नावल मुकद्दमाए दिल, राइटर नायाब जलानी। दानाओं का कौल है, मोहब्बत महज एक दूसरे की तरफ देखने का नाम नहीं, बल्कि एक ही सिमत में देखने का नाम है। जहाँ देखा बस वहीं देखा, जिसे चाहा बस उसी को चाहा, जिसे सोचा बस उसी को सोचा, जिससे मोहब्बत की बस उसी से मोहब्बत की। सिमतें बदलने वाले, राहें बदलने वाले, जजीरे बदलने वाले और जगह जगह पड़ाव डालने वाले भला मोहब्बत की रमजों को समझ सकते थे। उसे जरमीन दस्ताइल का एक और कौल भी याद आ रहा था। प्यार अब्दियत का इल्म है, ये वक्त के हर एहसास को खलत मलत कर देता है, आगाज की हर याद को मिटा देता है और अंजाम के हर खौफ को ख़त्म कर देता है। मगर चूंकि ये किताबी बातें थीं और हकीकी ज़िंदगी में इन पर अमल करना खासा मुश्किल तरीन अमर था। और फिर वैसे भी इस वाहियात, बेहुदा और इंतहाई कीचड़ सी मोहब्बत ने एक तवील अरसे तक उसकी अना, वक़ार और इज़्ज़त नफ्स को थपक थपक कर गहरी नींद सुलाए रखा था। मगर इस नाजुक घड़ी में जब उसकी बेहोश अना अपने हवासों में आ चुकी थी और वह बबांगे दोहल जगह जगह खड़े होकर ऐलान करती फिर रही थी कि मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं, तब सबसे पहले उसकी लाडली दुलारी नाजुक अंदाम, थोड़ी कमली, थोड़ी सियानी भाभी नींद भरी आंखों को मसलती, गिरती पड़ती उसे किचन में तलाश करती उसकी गर्दन तक पहुंच ही गई थी। वो आ गया है, यानी कच्चे धागे से बंधे सरकार चले आए हैं। चूंकि सरकार को कच्चे धागे से नहीं, फोन के तार से खींच कर बुलाया गया था और इस कामयाबी का सेहरा कमलो भाभी और माइला के सर बनता था। सो वो अपनी तारीफों में रत्तबुल लिसान हो चुकी थी। मगर नाजुक अंदाम भाभी की चलती जुबान को ब्रेक तब लगे थे जब अकलौती नंद साहिबा ने शोला फिशा निगाहों से घूरते हुए मुख्तलिफ अखबारों, जराइद और रसाइल में से चोरी किए मुख्तलिफ अकवाल एक के बाद एक सुनाना शुरू कर दिए थे। तब भाभी ने एक बुलंद चीख के साथ दोनों हाथ उसकी आंखों के सामने जोड़ दिए थे। अब खुदा के वास्ते ये मत बताना मुझे, मोहब्बत औरत की जिंदगी की तारीख होती है और मर्द की जिंदगी का महज एक वाकया। ये भी जरमीन दस्ताइल का कौल है और मैंने खुद पिछले महीने किसी पुराने जरीदे में पढ़ा था। अपनी दुलारी भाभी के मुंह से फड़कता सच सुनकर उसकी आंखें उबल पड़ी। तब उसका ध्यान बटाने के लिए और अपने अंदर का जहर उगलने के लिए उसने इंतहाई गैस से कहा, भाड़ में जाएं सारे अकवाल, जरा अपने और मेरे दुश्मन को बताओ। मैं 10 माह पहले जोड़े गए इस रिश्ते को खुद तोड़ रही हूँ। बाउंड्री वॉल के साथ साथ ऊंचे, बुलंद और घने दरख्त किसी शान से खड़े थे, जिनके चमकते पत्तों पर नरम नरम चांदनी टहल रही थी। जब कोई नन्हा सा सफेद बगोला महताब से शरारत करता तो नरम नरम चांदनी सोसी की ओट में जा छुपती। ऐसी कीमती, गिरां कदर, बेशबहा बहती चांदनी में डूबी रात कभी कभी मुयस्सर आती थी। यहाँ कोई ऐसा दिन नहीं गुजरता था जब बारिश न होती हो। जिस दिन बारिश नहीं होती थी उस दिन वो लोग हर विंग में उधम मचाते थे। यहाँ बारिश न होने पर भी लुत्फ अंदोज हुआ जाता था। बाबर विंग की बालकोनी में खड़े होकर इस हसीन तिलिस्माती रात से महफूज होने के बजाय दाखिली दरवाजे के साइन बोर्ड को कचकचाती नजरों से घूर रहा था। बोर्ड पर लिखे लफ्ज वाहिद सुल्तान को एहसास दिला देते थे कि वो कलर कहार की इस वादी में हनीमून मनाने या फैमिली ट्रिप के साथ नहीं आया। वो यहाँ हसूल इल्म के लिए आया है, बल्कि जबरदस्ती भेजा गया है। वो इस सेंट्रल जेल में कभी ना आता अगर उसकी प्यारी माँ जिंदा होती या शफीक बाप परदेस जाकर डॉलर ना कमा रहा होता। उसकी बदकिस्मती ये थी कि उसे एक हिटलर टाइप चाची और इंतहाई पढ़ाकू चाचू के जेर तरबियत रहना पड़ा था। अम्माज चाचू बस नाम के ही मेहरबान थे। इसी तरह सुमैया चाची, जिनको वो उनके चारों लायक फाइक बेटों और अकलौती इंतहाई अफलातून बेटी आयमा की तरह मम्मी ही कहा करता था, बिल्कुल इसमें बामुसम्मा थी। इंतहाई बुलंदोपाला ख्यालात के मालिक, बहुत उम्दा तरीन जहन रखने वाली, बहुत आला वरफा और ऊंची किस्म की सोच की हामिल, बेहद आलिम, फाजिल और काबिल तरीन हस्ती थी। फिर उनके चारों बेटे आहद, वदीद, मोहद और वाद भी कमाल के लायक फाइक बच्चे थे। फिर आयमा के भी क्या ही कहने थे। जब से पैदा हुई थी किताबें घोल घोल कर पीने के अलावा उसे कोई और दूसरा काम नहीं था। वो आहद और वदीद से छोटी जबकि मोहद और वाद से बड़ी थी। इसी तरह वो 1.5-2 साल वाहिद से भी बड़ी थी, मगर खुद को वाहिद से 10 साल बड़ा समझती थी। अपने छोटे और बड़े भाइयों की राहबर रहनुमा तो थी ही, वाहिद की रहनुमाई के लिए भी मरी जाती थी। वाहिद को पूरा यकीन था वो मुस्तकबिल में इंतहाई भयानक उस्तानी के रूप में सामने आने वाली थी, जबकि आयमा के ख्यालात भी वाहिद के लिए कुछ मुख्तलिफ नहीं थे। वो इसे मुस्तकबिल का मकैनिक कहती थी। उसमें कोई शक भी नहीं था।
واحد گاڑیوں کے چھوٹے موٹے کام سے لے کر گھر کی موٹروں کی خرابی تک ٹھیک کر لیتا تھا۔ تاہم اس کے ہنر پر فخر کرنے کی بجائے سمیہ چچی اور آئمہ دونوں ہاتھ دھو کر اس کے پیچھے پڑ جاتی تھی۔ دراصل وہ سمجھتی تھی وہ اپنے کیریئر کی طرف توجہ نہیں دیتا، ان کے اپنے بچوں کی طرح ہر وقت کتابوں میں سر دیے نہیں رکھتا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ وہ لائق یا ذہین نہیں تھا۔ بچپن سے لے کر اب تک اس کا تعلیمی ریکارڈ بہترین تھا، مگر پھر بھی ممی کے نزدیک وہ کافی نالائق اور لاپرواہ لڑکا تھا۔ در پردہ اسے نہ صرف ممی بلکہ اکلوتے چاچو سے بھی بہت شکوے تھے۔ یہی وجہ تھی ممی کی طنزیہ گفتگو، دل جلانے والی باتوں کے باعث وہ مہینہ وار تعطیل پہ بھی لاہور اپنے گھر جانا پسند نہیں کرتا تھا۔ لوگ گھر خوشی خوشی جایا کرتے تھے، ہفتہ پہلے ہی تیاریاں شروع کر دیتے تھے، اور ایک واحد سلطان تھا جس کے لیے گھر کا تصور ہی محال تھا۔ گھڑی کی سوئیوں کے ساتھ چلنے والے ممی کے منظم ماحول کو لہر بہر کرنے کا معمولی سا جرم بھی ایک بڑی سزا سے کم نہیں ہوتا تھا۔ ممی تو اپنے ڈاکٹر بیٹے تک کو اصول توڑنے کے جرم میں بے بھاؤ کی سنا دیتی تھی۔ پھر ودید اور واحد کو تو ابھی بھی ممی شرارتیں کرنے، گھر سے باہر زیادہ وقت گزارنے اور رات دیر تک بغیر وجہ جاگنے پر جوتے سے دھلائی کر دیا کرتی تھی۔ اکثر نہ صرف ان کا کھانا بند کر دیتی تھیں بلکہ جیب خرچ بھی کھینچ لیا جاتا تھا۔ بچپن سے لے کر اب تک واحد ممی کے کئی طرح کے مظالم کا شکار ہوا تھا، اپنے اصولوں پر وہ کبھی بھی سمجھوتا نہیں کرتی تھی۔ واحد کا بچپن ممی کے اصولوں، قاعدوں اور بلا وجہ کے قوانین کی نظر ہو گیا تھا۔ ممی اپنے بچوں کے لیے تو ایک سخت گیر ماں تھی ہی، مگر بن ماں کے اس معصوم بچے پر بھی انہوں نے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ ڈالے تھے۔ وہ سونے کا نوالا کھلا کر جب شیرنی کی نگاہ سے دیکھتی تھیں تب ان کا کھایا ہوا سونے کا نوالا بھی ابل کر باہر آ نکلتا تھا۔ واحد کی بدقسمتی کی شروعات تب ہوئی جب اس کی پیاری ماں اسے بہت کم سنی میں بلکتا چھوڑ گئی تھی۔ تب وہ ممی کی ہٹلر ٹائپ گود میں خود بخود منتقل کر دیا گیا تھا۔ اسے آج تک یاد نہیں پڑتا تھا ممی نے کبھی اسے شفیق نظروں سے دیکھا ہو۔ انہیں شاید الہام ہو گیا تھا کہ اگر انہوں نے واحد کے ساتھ کم از کم نرمی کی تو وہ اتھرا گھوڑا کبھی بھی قابو میں نہیں آ سکے گا۔ وہ فطرتاً شرارتی تھا، مگر یہ بہت بچپن کی بات تھی۔ ممی کے ظالمانہ جابرانہ سلوک کے بعد تو اچھے اچھوں کے قصبل نکل گئے تھے، وہ تو پھر بیچارہ سا واحد سلطان تھا۔ وہ فطری طور پر نہیں، محض اس ظالمانہ سلوک کی بدولت خاصا اکھڑ اور بد دماغ ہوتا چلا گیا تھا۔ پہلے وہ ممی کو شرارتوں سے زچ کیا کرتا تھا، بعد میں اس نے ممی کو کچھ دوسرے ہتھ کنڈوں سے تنگ کرنا شروع کر دیا تھا، جن میں سر فہرست اسکول سے ڈنڈی مارنا، بہانہ بنا کر چھٹی کرنا، یعنی ہفتے میں ایک آدھ دن اگر وہ اسکول چلا بھی جاتا تو واپسی میں اسے دوستوں سے ملاقاتوں کا خیال آ جاتا۔ غرض وہ رات کو جب ممی کے خوف سے تھر تھر کانپتا گھر میں داخل ہوتا تو ممی اس کی ٹھیک ٹھاک دھنائی کر کے رکھ دیتی تھی۔ یہ اور بات ہے کہ واحد جیسے ڈھیٹ پر کم ہی کسی بات کا اثر ہوتا تھا۔ ہر روز اس کی حرکتوں کے باعث گھر کا ماحول خراب ہوتا تھا۔ نہ وہ دوستیاں ترک کرتا تھا، نہ باقاعدگی سے اسکول جاتا تھا، پھر بھی کلاس میں پہلی پوزیشن اسی کی ہوتی تھی۔ مگر ممی کو ایسی پوزیشن سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ سارا سال کھیل کود میں ضائع کر کے آخری دنوں میں رٹے مار کر پوزیشن لینے والے لوگ بھلا ممی جیسی لائق فائق ہستی کی نظر میں جگہ بنا سکتے تھے؟ ممی کا خیال تھا وہ چاچو کے بیجا لاڈ پیار کی وجہ سے اتنا بگڑ چکا ہے کہ اسے کسی بورڈنگ کی سختیاں ہی سدھار سکتی تھیں۔ اس کے پیروں میں ممی نے بیڑی ڈالنے کے لیے 7th اسٹینڈرڈ کے بعد یہ ظالمانہ حل سوچا تھا۔ اس کے امریکہ میں مقیم ڈیڈی سے باہمی مشاورت کے بعد اسے فیصل آباد خالہ کے گھر بھیجا گیا تھا۔ خالہ کے گھر بھی وہ تنہا نہیں آیا تھا، ممی یہاں بھی اس کے ہمراہ آئی تھی، اپنی سلطنت کو وقتی طور پر اپنی پڑھاکو بیٹی اور سکینہ بی کے حوالے کر کے وہ واحد کے ساتھ 3-4 دن کے لیے فیصل آباد آئی تھی۔ وہ جو خالہ کے گھر آنے پر بہت خوش تھا کہ خالہ صاحبہ کے تینوں لائق بیٹوں کے ساتھ خوب کھیلے کودے گا، کرکٹ کا میچ رکھے گا یا فیصل آباد کے بازار روندنے نکل جائے گا۔ سارے نادر و نایاب منصوبے اس وقت دھرے کے دھرے رہ کے تھے جب ممی نے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ اگر اس نے انٹری ٹیسٹ کلیئر نہیں کیا تو اسے حسن ابدال بھیج دیا جائے گا۔ واحد کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا، اس نے ممی کی توقع کے برعکس بہترین نمبروں سے انٹری ٹیسٹ پاس کر لیا۔ انٹرویو کے دوران بقول اس کے گروپ فیلوز جزائر انڈیمان کے صدر یعنی جنرل صاحب کو واحد سلطان نے اپنی حاضر جوابی برجستگی اور بقول آئمہ کے چلاکی و مکاری کی بدولت متاثر کر لیا تھا۔ وہ تب سے لے کر اب تک یعنی 5 سال گزرنے تک جنرل صاحب کا بہت پسندیدہ رہا تھا۔ یہ انٹرویو اس کی کم سنی کا سب سے پہلا اور یادگار انٹرویو تھا۔ بورڈ کے ارکان نے واحد سے جتنے بھی سوال پوچھے تھے سب اس کے فیملی بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے تھے۔ وہ آج تک جنرل صاحب کے غیر ضروری سوالات پر حیران ہوتا تھا۔
जनरल साहब कुछ देर खोजती नजरों से उसे देखने के बाद बड़ी मुशफिकाना मुस्कुराहट के साथ बोलते थे। ये इस रवायती इंटरव्यू में पहला गैर रवायती सवाल था। वेरी गुड डे टू यू यंग बॉय। मैं तुमसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। जनरल साहब ने पेपर वेट घुमाते हुए बड़ी प्यारी मुस्कुराहट के साथ कहा। वो बहुत ही हलीम, शफीक और उम्दा इखलाक रखने वाले एडमिनिस्ट्रेटर थे। क्या तुम पढ़ लिख कर एक बड़ा आदमी और अच्छा आदमी बनकर अपने डैड के पास अमेरिका फ्लाई कर जाओगे? जनरल साहब का सवाल अजीब नहीं था और अपने डैडी के पास अमेरिका जाना उसका बहुत पुराना ख्वाब था। मगर उसने कहा, सर, मेरी पहली तरजीह तो पाकिस्तान ही है। उसने संजीदगी के रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। वो ये नहीं जानता था कि उसके जवाब ने कहाँ तक बोर्ड के अरकान को मुतासिर किया था। ताहम इंटरव्यू के अख्ताम पर उसे एक स्लिप ज़रूर मिल गई थी और अब तो 5 साल गुजरने वाले थे। अगरचा इस पोर्ट ब्लेयर में कैदियों जैसी लाइफ गुजारना कुछ आसान नहीं था, मगर मम्मी के खौफ और चाचू के गैस से घबराकर वो यहाँ रहने का पाबंद हो गया था। उसके सारे दोस्त ऊंचे पहाड़ों पर मौजूद इस अजीम दरसगाह को हिंदुस्तान का काला पानी कहा करते थे। मगर अपनी जिंदगी के ये लाजवाल 5 साल भूलना दुनिया के किसी भी कैडेट के बस का काम नहीं था। यहाँ आते हुए भी रोया जाता था और जाते हुए भी रोया जाता था। ये बहरहाल मम्मी की कैद से बेहतर था। घर में तो अगर कोई वक्त पे डाइनिंग टेबल तक नहीं आ पाता था तो उसे दोबारा खाना नहीं देती थी। इसी तरह जो घर में देर से आता उसे पूरी रात लॉन में गुजारना पड़ती। मम्मी ने शुरू से उन्हें अपना अपना काम करने की आदत डाली थी, जूते पॉलिश से लेकर कपड़े इस्त्री करने तक। सो यहाँ आकर वाहद को कुछ प्रॉब्लम नहीं हुई थी। ताहम मम्मी के हिसार से निकलकर ज्यादा न सही कुछ आज़ादी पाकर वो थोड़ा मुतमईन ज़रूर था, क्योंकि मम्मी के अलावा उनकी अकलौती बेटी की खतरनाक क्लासेस यहाँ के भयानक लेक्चरार से भी ज्यादा बुरी और सब्र का इम्तहान थी। वाहिद सुल्तान की अमूमन ख्वाहिश यही होती थी कि उसे घर ना जाना पड़े, लेकिन यह मुमकिन नहीं था। परसों अतवार का दिन था और ना चाहते हुए भी दिल पर भारी भरकम पत्थर रख के वो लाहौर जाने के लिए खुद को ज़हनी तौर पर तैयार कर चुका था। मगर ये तिलिस्माती रात, सितारों से सजे आसमान और भीगती चांदनी जैसी हसीन रात का सहर था कि वो कुछ पल के लिए सब कुछ भूल गया था। हालांकि वो पोर्ट ब्लेयर यानी कैडेट कॉलेज कलरक कहार के बाबर विंग की बालकोनी में खड़ा था और यहाँ सिर्फ सुबह सवेरे पीटीआई सर मंसूर की भयानक आवाज़ कानों के पर्दे फाड़ा करती थी। कॉलेज के हर विंग में भगदड़ मच जाती थी। तमाम कैडेट्स कंबल, लिहाफ, चादरें उठा उठा कर फेंकते, कपड़े बदलते, जोगर्स के तस्मे कसते, तवील गैलरियों से भाग भाग कर निकलते हुए ग्राउंड में जमा हो जाते थे। वाहिद सुल्तान अहमद जनाह विंग का विंग कमांडर था। जनाह विंग में न्यू कमर्स आए थे। हर साल 8th स्टैंडर्ड में न्यू अपॉइंटमेंट्स हुआ करती थी। चूंकि वाहिद सुल्तान पूरे कॉलेज का सीपी था, सो उसे ना सिर्फ अपॉइंटमेंट मिली थी बल्कि उसे जनाह विंग का कमांडर भी बना दिया गया था। वो खुद भी इसी विंग के साथ मुंसलिक रहना चाहता था। उसे आने वालों से खुसूसी लगाव था। कभी वो खुद भी इस स्टेज से गुजरा था और नए नए ये कम उम्र लड़के जब शुरू शुरू में अपने घर वालों की याद में कंबल या लिहाफों में मुंह दिए सिसकारियां भरते थे, तब राउंड पर आए वाहिद को उन पर टूट के प्यार आता था, जबकि खुद वाहिद अपने घर वालों को कतई याद नहीं करता था। उसकी ज्यादा दोस्ती मोहित से थी। वाहिद की तरह मोहित को भी मम्मी के सख्त रवैये और अजीम असूलों से चिढ़ थी। वो वीकेंड पर अक्सर उसे फोन करके अपने जले दिल के फफोले फोड़ा करता था। इस सपहर भी कॉलेज टाइम के बाद वो अपना यूनिफॉर्म बदल रहा था। मोहित की कॉल आई थी। यार, तो अभी जिंदा है? उसकी मसनूई हैरानी ने मोहित को आग ही लगा दी थी। वो जो बड़े खुशगवार मूड में था एकदम बेना उठा। अगर मर चुका होता तो तुम अभी कैडेट कॉलेज कलर कहार की हसीन सरजमीन पर टहले न कर रहे होते, लाहौर आकर मेरे तजहीज़ तकफीन का इंतजाम कर रहे होते। वाहिद को हंसी आ गई। तभी एयरपीस से एक नस्वानी आवाज़ सुनाई दी थी और इस आवाज़ को सुनकर वाहिद का मूड कभी भी खुशगवार नहीं रह सकता था। वाहिद से कहना हाई नेक लाजमी पहन कर रखे और शाम से पहले कलर कहार का मौसम सख्त अबर आलूद और ठंडा हो जाता है। ज्यादा हीरो बनने की जरूरत नहीं। उसके 2-3 लॉन्ग कोट और क्लोक अमेरिका से आए हैं। उससे पूछो कल आएगा या नहीं, वरना सामान इधर ही भिजवा दे। मम्मी ने सोन हलवा भी बनवाया है। उसे याद से कह दो रात को सब्ज़ कहवा लाजमी पीकर सोया करे। मैं तो कहती हूँ। वो नॉन स्टॉप बोले जा रही थी। आवाज़ इतनी बुलंद थी कि मोहित को कुछ कहने की ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई। वाहिद ने मनोवन उसकी तमाम तकरीर खुद सुन ली थी। वो अफलातून की सौतेली बहन न जाने खुद को समझती क्या थी। वो इस बुकरात की वजह से भी घर नहीं जाता था। उसे बस एक ही जुनून था, मम्मी की तरह नसीहतें करना, बिला वजह खुद को नहायत अक्लमंद, बुर्दबार, अक्ल कुल समझना, ये साबित करने की कोशिश करना कि उसे सबका बहुत ख्याल है। उसे कुकिंग का भी जुनूनी शौक था।
وہ اپنی ٹف روٹین سے بھی وقت نکال کر اپنے بھائیوں کو ٹھنسانے کے لیے نہ جانے کیا کیا بکواس ڈشز بناتی رہتی تھی۔ آج کل حلووں کی شامت آئی تھی۔ اسے اپنے پپا اور بھائیوں سے جھوٹی تعریفیں بٹورنے کا چسکا بھی پڑ چکا تھا۔ اب یہ جھوٹی تعریفیں محض آئمہ کے پپا اور بھائی ہی کر سکتے تھے۔ واحد میں تو ایسا حوصلہ نہیں تھا، پھر بھی وہ علم غلم پکا کر ہر تیسرے ویکینڈ پر بھجوا دیتی تھی۔ پھر اس کی خواہش یہ ہوتی تھی کہ واحد تعریف بھی لازمی کرے، جو کہ وہ قیامت تک نہیں کر سکتا تھا۔ وہ بار بار پوچھتی، تمہارے دوستوں کو پوری کچوری، کھوئے کی پڈنگ اور گوشت کے قتلے پسند آئے یا نہیں؟ نہیں، وہ بڑی رکھائی سے جواب دیتا۔ وہ اسے کیوں بتاتا کہ اس کے کمینے دوستوں کے سامنے تو گھر کی پکی گھاس بھی رکھ دی جاتی تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتے، اس گھاس کو بھی چر جاتے۔ پھر آئمہ تو خاصی چٹپٹی اور میٹھی نمکین ڈشز بنا کر بھیجا کرتی تھی، مگر اس کی تعریف کر کے واحد آئمہ کو اترانے کا موقع نہیں دینا چاہتا تھا۔ واحد کو پورا یقین تھا کہ آئمہ اور اس کی سہیلی مختلف ڈشز میں تعویذ گھول گھول کر اسے بھیجتی تھی تاکہ وہ شاندار نمبروں سے فیل ہو کر ممی کی نظروں میں دو کوڑی کا ہو جائے۔ وہ اس کی ازلی دشمن تھی۔ ایک زمانے میں آئمہ کی جھوٹی شکایتوں کے باعث واحد کو ممی سے بہت مار پڑی تھی۔ اگرچہ وہ شکایتیں جھوٹی نہیں ہوتی تھی، وہ واحد اور موحد آئمہ کو ہمدرد جان کر رازدار بنا کر گھر سے فلم دیکھنے اور دوست کے گھر جاتے تھے، اور واپس آنے تک آئمہ ان کا کچا چٹھا کھولے خود بھیگی بلی بنے کتاب میں سر دیے بیٹھی ہوتی، اور ممی جوتے سمیت ان دونوں کے سر پہ پہنچ جاتی تھی۔ آئمہ کی غداری پر تو صفحے کالے کیے جا سکتے تھے، کتابیں بھری جا سکتی تھی۔ اس نے ہمیشہ برے وقت میں واحد اور موحد کا ساتھ چھوڑا تھا۔ وہ جتنا مرضی اسے لالچ دے کر غائب ہوتے تھے، ان کے واپس آنے تک وہ ممی کے کانوں میں ان کی شرارتیں پھونک چکی ہوتی تھی۔ کئی مرتبہ آئمہ کی فضول شکایتوں پر اسکول ٹیچر نے پورے مجمع کے سامنے واحد کی کلاس لی تھی۔ ایک مرتبہ آئمہ کی سنگین غداری پر پرنسپل نے واحد کو تھپڑ بھی مارا تھا۔ دراصل ایک بہت عام ٹیسٹ کے دن واحد نے جان بوجھ کر چھٹی کر لی تھی اور بہانہ بنایا تھا وہ ممی کے ساتھ کسی فوتگی میں چلا گیا تھا۔ دوسرے دن پرنسپل نے آئمہ کو بلا لیا اور اس سچ کی علمبردار نے پورے سٹاف کے سامنے واحد کا پول کھول دیا تھا۔ جواباً پرنسپل نے اس کے منہ پر بڑا سخت تھپڑ مارا تھا۔ شاید وہ آخری مرتبہ تب آئمہ سے بدگمان ہوا تھا۔ اس کے بعد اس نے آئمہ پر اعتبار کرنا چھوڑ دیا تھا۔ حالانکہ یہ سب بچپن کے قصے تھے، مگر واحد سلطان کے ساتھ ایک بڑا اذیتناک مسئلہ تھا۔ وہ گزری باتیں کبھی بھلا نہیں سکتا تھا، تو پھر آئمہ کی غداری کیسے بھول جاتا؟ اگرچہ بیتے وقت کے ساتھ کچھ بھی ویسا نہیں رہا تھا، نہ وہ بچپن والا شرارتی سا واحد سلطان، نہ ہی وہ شکایتی ٹٹو سی چلاکو ٹائپ آئمہ اماز ویسی رہی تھی۔ مگر جو گرہ واحد سلطان کے ذہن میں پڑ چکی تھی وہ کبھی کھل نہیں سکی تھی۔ وہ اب بھی موقع دیکھ کر ممی کو اس کے خلاف بھڑکانے سے باز نہیں آتی تھی۔ پچھلے ماہ آئمہ اور اس کی دوست نرجس عرف کملو کی وجہ سے چاچو اور ممی اسے بے بھاؤ کی سنائی تھی۔ ہوا کچھ اس طرح سے تھا کہ آئمہ محترمہ کی سال میں کوئی 5ویں سالگرہ منائی جا رہی تھی۔ آئمہ نے اسے کہا تھا وہ نرجس کو اس کے گھر سے لے آئے۔ ممی کے سامنے اس نے حامی تو بھر لی تھی، پھر نرجس کو لینے کے بہانے نکل بھی گیا تھا، مگر پھر جان بوجھ کر رات 10 بجے قریب گھر آیا۔ گھر کے سبھی افراد منہ پھلائے بیٹھے تھے۔ واحد پر ان کے پھلے منہ کا کیا اثر ہو سکتا تھا؟ وہ اطمینان سے ان کے درمیان آ کر بیٹھ گیا۔ پھر ڈٹائی کے ساتھ اس نے بڑا سا آئس کریم کیک کا پیس اٹھا کر منہ میں رکھا، فروٹ چاٹ اور کوک سے لطف اندوز ہوا، کیچپ کے ساتھ کباب بھی چکھ لیے۔ تب اسے خیال آیا کہ وہ اکیلا ہی کھائے جا رہا ہے۔ اس نے گلا کھنکار کر سب کو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا تھا، مگر وہ تو سارے ہی گھور گھور کر اسے دیکھے جا رہے تھے۔ تب واحد کو خیال گزرا کہ کیک پر چھری بھی نہیں پھیری گئی، سو وہ ذرا چوکنا ہوا۔ تم کملوں کو لینے گئے تھے نا؟ ایک ہی آئمہ کی دوست ہے، اس کی ہر خوشی میں شریک ہوتی ہے وہ۔ واحد نے چبا چبا کر غصے کا اظہار کیا تھا۔ وہ دید بھی اسے ہی گھورے جا رہا تھا۔ او نو، میں تو بھول ہی گیا، آئمہ نے مجھے کملوں کو لینے کے لیے بھیجا تھا۔ واحد بڑی یتیم سی صورت بنا کر اپنے بھلکڑ پن کو ملامت کر رہا تھا۔ بہت جھوٹا ہے یہ کمینہ، 18 ٹیکسٹ کیے تھے کملوں کو لے آؤ، مگر یہ جان بوجھ کر اتنی دیر سے آیا ہے۔ کملو بیچاری اتنا مہنگا سوٹ اتنی قیمتی جیولری پہنے انتظار کرتی رہ گئی۔ اس نے اتنا پیارا میک اپ کروا رکھا تھا۔ آج تو میں نے کملو کا آئی میک اپ دیکھ کر خود بھی سیکھنا تھا۔ اپنے نقصان یاد کر کے آئمہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے تھے۔ اسے ممی سمیت سب کی بے بھاؤ بکواس سننی پڑی تھی۔ پچھلے مہینے کی اس بدمزگی کو سوچتے ہوئے اس وقت بھی واحد کا حلق تک کڑوا ہو گیا تھا، سو وہ انتہائی برے موڈ کے ساتھ فون بند کرنا ہی چاہتا تھا جب موحد کی آواز کے پیچھے ایک مرتبہ پھر آئمہ کی متفکر آواز سنائی دی تھی۔ موحد، اسے پوچھو تو صحیح کل وہ آئے گا یا نہیں، میں اس کے لیے سنگاپوری رائس اور سلطانی دال کی کملوں سے ترکیب پوچھ کر کچھ تو تیاری کر لوں۔
وہ بڑی پریشانی کے عالم میں پوچھ رہی تھی۔ اسے خدشہ تھا کہ واحد ان سے ناراض ہو کر گیا ہے۔ وہ اس کے لیے چٹپٹے کھانے بنا کر اسے منا لینے کی ترکیبیں بھی سوچ چکی تھی، مگر واحد نے بہت کٹور پن سے دو ٹوک لہجے میں جواب دیا کہ وہ کل ہرگز بھی نہیں آئے گا، اس کا انتظار نہ کیا جائے۔ آئمہ تک واحد کا جواب خود بخود پہنچ گیا تھا اور نہ جانے کہاں سے کوئی اڑتی ہوئی گرد اس کی آنکھ میں چبھن دینے لگی۔ وہ اپنے بھائیوں سے نظر چرا کر کچن میں گھس گئی۔ واحد سلطان عتیق سلطان کا اکلوتا بیٹا تھا۔ عتیق سلطان عرصہ دراز سے امریکہ میں مقیم تھے۔ ان کا اپنا مختصر سا بزنس تھا۔ واحد کی امی کے انتقال کے بعد انہوں نے دوسری شادی پاکستان میں ہی کی تھی۔ بعد ازاں اپنی فیملی کو بھی امریکہ بلا لیا تھا، تاہم واحد کو وہ اپنی ہٹلر ٹائپ بھاوج کے سپرد کر گئے تھے۔ دراصل ان کا خیال تھا واحد کی اچھی تربیت اور پرورش امریکہ جیسے ملک میں بہترین طریقے سے نہیں ہو سکتی۔ کچھ وہ فطرتاً لاپرواہ، تھوڑا آزاد خیال تھا اور پابندیوں سے سخت گھبراتا تھا۔ انہیں اپنی بھاوج اور بھائی پر بڑا بھروسہ تھا، مگر وہ کبھی بھی اپنے بیٹے کی تعلیم اور اس کی ضرورتوں سے غافل نہیں رہے تھے۔ اسے ہمیشہ مہنگے ترین اسکول اور پھر انتہائی اعلیٰ ساکھ رکھنے والے کالج میں داخلہ کروایا تھا۔ اس کے باوجود واحد کے شکوے کبھی ختم نہیں ہوتے تھے۔ وہ اپنے باپ سے بھی ناراض تھا کہ وہ اسے امریکہ نہیں بلواتے تھے۔ اس کا خیال تھا کہ اسے بلا وجہ کی روک ٹوک اور پابندیوں کے حوالے کر کے اس کے باپ نے اچھا نہیں کیا۔ تاہم وہ جانتا نہیں تھا عتیق سمیت سمیہ اور عماز بھی اس کی بھلائی کے لیے کہاں کہاں اپنے دل کو مارتے رہتے تھے۔ یہ اس کی اچھائی اور بھلائی کی سب سے بڑی مثال ہی تو تھی۔ سمیہ نے اسے بورڈنگ بھجوا دیا تھا، ورنہ واحد کو آنکھوں سے اوجھل کرنا کہاں ممکن تھا، مگر واحد ان چیزوں کو سمجھتا ہی نہیں تھا۔ وہ ان سے تب بدگمان ہوا تھا جب اسے ہاسٹل بھجوا دیا گیا تھا۔ وہ 8th اسٹینڈرڈ میں یہاں آیا تھا اور اب اس کالج میں اس کا آخری سال تھا۔ اس کے بعد اس نے کہاں جانا تھا یہ سب وہ بہت پہلے ہی پلان کر چکا تھا، مگر فی الحال اسے کچھ بھی واضح نہیں کرنا تھا۔ وہ دل ہی دل میں بہت آگے تک کا سوچ چکا تھا، مگر تقدیر کے پھیر نے اس کی تمام پلاننگ لبریز کر دی تھی۔ اس نے جو کچھ سوچا تھا اس کے برعکس نہ جانے کیسے ہو گیا تھا۔ ہوا کچھ اس طرح سے تھا کہ اس اتوار کو واحد نے سابقہ غصے کے تحت گھر جانے کا ارادہ ترک کر دیا تھا۔ اتوار والے دن اس کی مصروفیت بھی کچھ زیادہ ہی بڑھ گئی تھی۔ اسے جناح ونگ کے بچوں کو ان کے گھروں میں بھجوانے، ان کے سامان چیک کرنے اور والدین کے حوالے کرنے کے متعلق اپنے اسسٹنٹ کو ہدایات دینی تھی۔ اتوار کو 2 بجے سے پہلے اپنے سلور سوک میں ٹھونس ٹھانس کر اس کا پورا قبیلہ ملنے کے لیے پہنچ چکا تھا۔ ممی کی طبیعت خراب تھی، وہ آ نہیں سکی تھی، مگر ودید، موہد، واد کے ساتھ آئمہ اور آئمہ کی اکلوتی فرینڈ کملو بھی جلوہ افروز تھی۔ اگرچہ کملو بھی آئمہ کی طرح واحد سے 1.5-2 سال بڑی تھی، تاہم وہ واحد کو نام سے نہیں پکارتی تھی بلکہ بھائی کا صیغہ لگا لیتی تھی۔ وہ بھی جان بوجھ کر نرجس کو کملو آپی کہا کرتا تھا۔ وہ ہونک پن سے ان سب کو ڈگی میں سے بڑے بڑے ہارڈ پاٹ نکالتے دیکھ رہا تھا۔ وہ کیسے خوشباش نظر آ رہے تھے، گویا اسے اطلاع دے کر آنا بھی ضروری نہیں سمجھا گیا تھا۔ وہ جلتا کلستا ان کی کاروائیاں دیکھتا رہا۔ لڑکیاں سامان رکھ کر اب ارد گرد کا جائزہ لے رہی تھی، جبکہ ودید اس کی خاموشی محسوس کر کے قدرے خفگی سے کہہ رہا تھا، اسے 2-4 جھامپڑ لگاؤ، کیسے ہونکوں کی طرح دیکھے جا رہا ہے، جیسے ہمارے سروں پر سینگ اگ گئے ہیں۔ ودید کے ٹوکنے پر بلاخر اسے سنبھلنا پڑا۔ اپنے ہونک تاثرات کو چھپانے کے لیے اس نے گھور گھور کر آئمہ کو دیکھنا شروع کر دیا۔ وہ دونوں بچوں کی طرح ایڑیاں اچک اچک کر اور دوربین لگا کر نہ جانے کیا تلاش کر رہی تھی۔ یہ تم دونوں کیا احمقوں کی طرح تلاش کر رہی ہو؟ اس نے آئمہ اور کملو دونوں کو بیک وقت مخاطب کیا تھا۔ واحد کے مخاطب کرنے پر آئمہ گویا نہال ہو گئی تھی۔ وہ بے ساختہ کھلکھلا کر کملو کو ٹہوکا دیتی اس کی طرف مڑی۔ واحد بھائی، ہم دونوں تو جھیل کو ڈھونڈ رہی ہیں، یہاں سے نظر کیوں نہیں آ رہی؟ کملو نے اپنے سوجھ بوجھ کے مطابق کملا سا ہی جواب دیا۔ اس کی بات کو سن کر ودید نے بے ساختہ لاہول پڑی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی واحد اور موہد کی ہنسی چھوٹ گئی تھی، تو گویا یہ دونوں عالم فاضل مستقبل کی ڈاکٹرنیاں کلر کہار کی مشہور و معروف جھیل دریافت کر رہی تھی۔ ان دونوں کو ہنستا دیکھ کر کملو کا منہ اتر گیا تھا، جبکہ آئمہ نے بہت سنجیدگی کے ساتھ ان دونوں کو ٹوکتے ہوئے کہا، دانت کیوں دکھا رہے ہو مجھے؟ جانتی ہوں تمہارے پورے 32 دانت موجود ہیں۔ وہ اسے مزید بولنے پر اکسا رہی تھی۔ واحد کی مسلسل خاموشی اور سنجیدگی نے اندر سے اسے خائف کر رکھا تھا۔ واحد نے اسے نظر انداز کر کے کملو کو مخاطب کیا تھا، کملو آپی، یہاں سے جھیل نہیں نظر آئے گی، صرف پہاڑ اور موٹر وے نظر آئے گا، سو آپ اپنی ننھی منی آنکھوں کو مت تھکائیں۔ موہد کو ہنسی آ گئی تھی، جبکہ کملو نے بھی بلا وجہ ہنسنا شروع کر دیا تھا۔ دراصل نرجس میں ایک بڑی خوبی یہ بھی پائی جاتی تھی کہ وہ کسی بھی بات کا برا نہیں مانتی تھی۔ جھیل تو نظر نہیں آ رہی، اب کیا ہوگا؟
کملو کی افسردگی ملاحظہ کر کے ودید نے ایک مرتبہ پھر لاہور پڑی۔ کملو آپ ہی پریشان کیوں ہوتی ہیں؟ جاتے ہوئے جھیل کی سیر بھی کرتی جائیے گا۔ واحد کے مشورے پر ودید تل ملا کر رہ گیا، کیونکہ وہ صرف واحد سے ملنے اور اسے کھانے پینے کا سامان دینے آئے تھے۔ جھیل پر جانے سے ٹائم ضائع ہونے کا خدشہ تھا۔ جلدی سے لنچ وغیرہ سے فارغ ہو جاؤ، ہم بس آدھے گھنٹے تک واپس جا رہے ہیں۔ ودید کے حکم نامے کو سن کر آئمہ اور نرجس نے جھٹ پٹ ہاٹ پاٹ کے ڈھکن کھول دیے تھے۔ گھر کے کھانوں کے طرز سے واحد کے سارے دوست کھانے پر ٹوٹ پڑے تھے۔ پھر بریانی اور فرنی کھا کر باجماعت آئمہ کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ ان سب کی تعریف سن کر آئمہ خوشی سے پھول پھول کر کپا ہوئی جا رہی تھی۔ اس کی تعریفیں واحد کا 100% دل جلا کر رکھ دیتی تھی، جبکہ اس نے خود اس کی تعریف نہیں کی تھی۔ ہم کالج کا وزٹ کر کے جائیں گے۔ آئمہ کی ضد پر اس کے تینوں بھائی ہمیشہ کی طرح نرم پڑ گئے تھے۔ واحد، تم کملو اور آئمہ کو اپنا کالج دکھا لاؤ۔ پکنک منانے کے لیے تمہارے کالج سے بہتر کوئی جگہ نہیں۔ ودید کی بکواس پر واحد بھنا اٹھا تھا۔ پچھلے کئی سالوں میں کئی مرتبہ آئمہ نے اس کالج کا چپا چپا دیکھا تھا، مگر اوپر سے پینڈوؤں کی طرح ہر بلڈنگ کی فوٹو بنانے کا بھی جنون تھا۔ یہ کون سی بلڈنگ ہے؟ کم از کم منہ سے تو کچھ پھوٹ دو۔ جب آئمہ نے تیسری مرتبہ اپنی بات دہرائی تو واحد نے شعلہ بار نظروں سے اسے گھورا تھا، تاہم بولا کچھ بھی نہیں۔ مگر وہ آئمہ ہی کیا جو چپ رہ جاتی۔ ہمیں کیا خبر تمہارے کالج میں کیا کچھ ہے؟ پاگلوں کی طرح بس دوڑائے جا رہے ہو۔ واحد نے یوں ظاہر کیا گویا اس نے کچھ سنا ہی نہیں۔ 2-3 لمبے لمبے راؤنڈ لگوا کر جب وہ انہیں واپس لے کر آ رہا تھا، تب ہانپتے ہوئے نرجس اکیڈمک بلاک کے بینچ پر گر گئی، وہ بھی جان بوجھ کر۔ انہیں طویل چکر کاٹ کر گیٹ تک لایا تھا۔ صرف گراؤنڈ کا چکر لگا کر یہ حالت ہو گئی ہے تمہاری؟ ابھی تو تم نے 21 کلاس روم دیکھنے ہیں، کمپیوٹر لیب اور انگلش لینگویج لیب دیکھنی ہے، لائبریری کا بھی وزٹ کرنا ہے، 2 ایگزامز ہال بھی ہیں، 4 کیڈٹ ہاسٹلز ہیں، 4 ریکریشن رومز ہیں، 2 عدد کیڈٹ میس بھی ہیں، ٹیچر ہاسٹل الگ ہے، 1 عدد کالج کیفے ہے، 1 عدد مسجد بھی ہے، آفس بلاک بھی الگ ہے، اور یاد آیا باربر شاپ بھی ہے، جنریٹر روم، 5 واٹر ٹینکس، 2 ویلز، 2 واٹر ڈیم بھی دیکھنے کے لائق ہیں۔ اتنا کچھ دیکھے بغیر چلی جاؤ گی؟ پھر ممی اور ودید سے شکایت کرو گی، میں نے تمہیں جان بوجھ کر اپنا کالج نہیں دکھایا۔ تھوڑی ہمت پکڑو اور میرے ساتھ آؤ۔ تم نے تو ابھی اپنا مشہور زمانہ تصویریں کھینچنے والا شوق بھی تو پورا کرنا ہے۔ اس کے پچکارنے والے انداز نے نرجس اور آئمہ دونوں کو آگ ہی لگا دی تھی۔ وہ اس کی چالاکی اور مکاری پر سخت تاؤ کھا رہی تھی، مگر آئمہ کوئی پھڑکتا جواب دے کر پہلے سے تپے واحد کو اور تپانا نہیں چاہتی تھی، ورنہ اگلے مہینے بھی وہ گھر نہیں آتا۔ اس کے تمام تر طنز کو بہت صبر کے ساتھ حلق سے اتار کر آئمہ نے بڑے پیار بھرے نرم لہجے میں پوچھا تھا، تم گھر کب آؤ گے واحد؟ ممی بہت اداس ہے تمہارے لیے، ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا۔ نیکسٹ ویک سے سپورٹس گالا سٹارٹ ہو رہے ہیں، شاید میں چکر نہ لگا پاؤں۔ اس کا جواب سن کر آئمہ کچھ بجھ گئی تھی، تاہم اس نے مزید اصرار نہیں کیا تھا۔ واحد نے کندھے اچکا کر اس کے چہرے پر سے نظریں ہٹا لی تھی۔ یقیناً وہ واحد کی بے عزتی کا موقع ضائع ہو جانے پر افسردہ تھی۔ اس کی وجہ سے ممی کے ہاتھوں بچپن کی ماریں اسے ابھی تک بھولی نہیں تھی۔ ویسے بھی ممی کی گدی پر اب ان کی بیٹی جلوہ افروز تھی، اور وہ بغیر کسی لحاظ کے ابھی تک موہد اور واحد کی دھنائی کر ڈالتی تھی۔ مجال تھی جو اب بھی اس کے تینوں بھائی بغیر اطلاع کے رات گئے تک باہر رہتے۔ وہ تینوں شدت سے دعا گو تھے کہ جلد از جلد آئمہ کی شادی ہو جائے، مگر آئمہ کی شادی کہاں ہو سکتی تھی؟ ابھی تو اس نے نہ جانے کس کس جہاں کا علم گھول گھول کر پینا تھا، اور جانے وہ کون بد نصیب تھا جس کے مقدر آئمہ کے ساتھ پھوٹنے تھے۔ خیر وہ جو بھی تھا، واحد کی بلا سے۔ یہ اس کا کالج میں آخری سال تھا، اور کالج میں ان دنوں سپورٹس گالا سیزن سٹارٹ ہو رہا تھا۔ ہر 5 سال بعد کھیلوں کے مقابلے ہوتے تھے۔ وہ باسکٹ بال کا بہترین کھلاڑی تھا۔ ممی کی خواہش تھی وہ صرف نصابی سرگرمیوں میں حصہ لیا کرے، غیر نصابی کوئی بھی کامیابی ممی کی نگاہ میں مقام نہیں رکھتی تھی۔ ممی کے بعد ان کی اکلوتی بیٹی اس کی رہنما پیشوا بننے کی انتھک کوشش میں لگی ہوئی تھی۔ سپورٹس گالا کے سٹارٹ ہوتے ہی ممی کو ہول اٹھنے لگے تھے، انہوں نے فوراً اپنی اسسٹنٹ کو خوب سکھا پڑھا کر اسے فون کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ممی کا خیال تھا اس کے فائنل ایگزامز سر پہ تھے، اور اب وہ گیم کی طرف متوجہ ہو گیا تھا تو اچھا رزلٹ نہیں لائے گا۔ مگر وہ واحد ہی کیا جو ممی اور آئمہ کی کسی بات کو خاطر میں لاتا۔ 5 سال سے وہ سپورٹس گالا کا منتظر تھا۔ آخر پچھلے 5 سال کی محنت، پریکٹس اور گیم سے جنون کی حد تک محبت سامنے آنا تھی، پھر وہ کیسے اتنا اہم موقع گنوا سکتا تھا؟ ممی چاہتی تھی وہ یہاں سے پاس آؤٹ کر کے کاکول اکیڈمی چلا جائے، وہ اسے فوج کا اعلیٰ آفیسر دیکھنا چاہتی تھی، جبکہ آئمہ کی خواہش تھی وہ میڈیسن میں نام بنائے۔ اپنے تئیں ان دونوں ماں بیٹی نے واحد کے حوالے سے اونچے اونچے خواب دیکھ رکھے تھے،
मम्मी चाहती थी उसकी शानों पर स्टार सजे, उनकी बेटी चाहती थी वाहिद सफेद ओवरॉल में आंखों पर चश्मा लगाए नजर आए। और वाहिद क्या चाहता था इस बारे में किसी ने कुछ नहीं सोचा था। उसकी ख्वाहिश, तमन्ना और ख्वाब क्या थे, उन्हें जानने की किसी ने जरूरत महसूस नहीं की थी। वो सब अपने अपने ख्वाब उसकी आंखों में ठूंस देना चाहते थे। आयमा की कॉल से पहले आहद का फोन भी आया था और कमोबेश उसकी बातें भी वाहिद के मुस्तकबिल के गिर्द घूम रही थी। उसने आहद को तो टाल दिया था, ताहम आयमा के 14 तबक जरूर रोशन किए थे। तुम्हें मेरे फ्यूचर के लिए परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। बस बिलजाक की बूढ़ा गोरियों पढ़ो और अच्छे अच्छे मुसन्निफिन की रूहों को खराज तहसीन पेश करो जो तुम जैसों के लिए अजीम खजाना छोड़ गए हैं। उसकी बकवास सुनकर आयमा भी यकीनन तप उठी थी। हमें फिक्र नहीं होगी तो और किसे होगी। तुम्हारा ये साल बहुत कीमती है, मगर तुम्हें कब अपने फ्यूचर की परवाह हुई है। हम लोग ही मरे जाते हैं तुम्हारी फिक्र में। उधार रखने की तो वो भी कायल नहीं थी। वाहिद सर से लेकर पैरों तक भिन्ना उठा था। तो मैं तुम्हारे पैरों में गिरा हुआ हूँ। तुम्हें खुद ही मदर टेरेसा बनने का शौक है। जब कोई बंदा रोब जमाने के लिए नहीं मिलता तो मेरा दिमाग चाटने लगती हो। मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूँ, मेरी रहनुमाई करना छोड़कर खुद को अपने भाइयों और इस मस्कीन अकलौती सहेली तक महदूद रखो। आयमा ने फौरन मौजू तब्दील कर दिया। अरे वाहिद, याद आया, तुमने मेरे हाथ के बने मोतीचूर के लड्डू और अमृति खाई। यकीनन इसी तरह बंद रखे होंगे जैसे हम छोड़कर आए थे। तुमने खुद तो खाए नहीं, उस मासूम परदेसी उसामा को दे देता। गरीब घर की मिठाइयों का तरसा हुआ है। दुआएं देगा मुझे। इन दिनों मुझे सख्त दुआओं की जरूरत है। मेडिकल की टफ स्टडीज ने मेरी मत मार के रख दी है। आयमा की मजीद बकवास बढ़ती देखकर वो फोन बंद कर देना चाहता था, जब वो इसका इरादा भांप कर फौरन बोल पड़ी। फजूल बकबक में काम की बातें भुला देती हो मुझे। आयमा के इस नए इल्जाम पर वो फिर से भड़क कर रह गया था। अब फूट भी चुको, मुझे अभी नीचे जाना है। वो मैंने तुमसे पूछना था, घर कब आओगे। 2 महीने हो चुके हैं, तुमने अपने दर्शन नहीं करवाए। मम्मी तुम्हें याद। वाहिद ने उसकी पूरी बात सुने बगैर फोन बंद कर दिया। पूरे 1 हफ्ते की मेहनत, बल्कि अनथक मेहनत, जुनून, जोश और जज्बे की बदौलत वाहिद की टीम बास्केटबॉल का मुकाबला जीत गई थी। उसे अपनी जीत का पूरा यकीन था, मगर ये सोचकर वाहिद के अंदर की खुशी कुछ मान पड़ गई थी कि इनका यहाँ से कूच का वक्त भी करीब आ गया है। इस दफा फरवरी में बर्फ पड़ी थी और ये बर्फ जैसे तमाम पास आउट कर जाने वाले कैडेट्स की आंखों में जमती जा रही थी। वो अपनी मुद्दत पूरी करके बेहतरीन यादों को हमरा लिए जाने वाले थे। उन्हें भेजने वालों के दिल भी बोझल और उदास थे। इस अजीम दरसगाह से जुड़ी यादें भुलाई नहीं जा सकती थी। वाहिद का अपना दिल भी बहुत बोझल था। उनके कैरियर का सही मायनों में आगाज हो रहा था। वो सब अलग होने वाले थे। उनमें से किसी की मंजिल एक नहीं थी। किसी ने डॉक्टर बनना था, किसी ने इंजीनियर बनना था, कोई पाक फौज को ज्वाइन कर रहा था, कोई मजीद आला तालीम के लिए बाहर का रुख करने वाला था। इस रात वो सारे दोस्त मिलकर अपने मुस्तकबिल की मंसूबाबंदी करते रहे थे, अपने अपने ख्वाब शेयर कर रहे थे। एनुअल डिनर और एनुअल फंक्शन में सबके वालिदैन भी आए थे। उनके खुशी से चमकते चेहरों पर ख्वाबों के सितारे लिशक रहे थे। वाहिद को पहली मर्तबा मम्मी और अम्मास चाचू के चेहरे पर अपने लिए फख्र नजर आया था। वो इसे मोहब्बत भरी निगाहों से देख रहे थे। वो वाहिद को हमेशा बहुत आगे, सबसे आगे देखना चाहते थे। एनुअल डिनर की रात वाहिद के तमाम दोस्त पिछली बेशुमार यादों को ताज़ा कर रहे थे। तब उसामा ने इन सब से एक सवाल किया था, इन 5 सालों में तुमने सबसे ज्यादा किसे याद किया। अली कह रहा था उसने अपनी मम्मा को बहुत याद किया। फुरकान अपने अब्बू के करीब था। कासिम अपनी बड़ी बाजी को ज्यादा याद करता रहा था। उसामा अपनी दादी के लिए बहुत उदास रहता था। नदीम की अपनी हम उम्र फूफो से खूब दोस्ती थी। काशिर और तकी अपनी मम्मी के लिए कंबल पे मुंह देकर रोते थे। अब्बास और फहद भी अपनी मामा को याद करते थे। जब वाहिद की बारी आती और उसे सवाल किया गया तो वो एकदम हवन्नक हो गया। वो भला पिछले 5 सालों में सबसे ज्यादा किसे याद करता रहा था। क्या अपने डैडी को, मरी हुई माँ को, मम्मी या अम्मास चाचू को, आहद, वदीद, मोहिद, वाद को। मगर वो तो इनमें से किसी को भी इतनी शिद्दत से याद नहीं करता रहा था। हाँ, अगर उसने याद किया भी था तो सिर्फ और सिर्फ अपने चाचू की इस चालाक मक्कार अय्यार बेटी को। हकीकत तो ये थी, चाहे उसने बुरे अल्फाज में से ही, मगर आयमा को ही याद किया था। मगर वही सबसे ज्यादा उसकी सोचों पर काबिज रही थी। अक्सर क्लासरूम में लेक्चर के वक्त उसे आयमा की कोई चालाकी याद आ जाती थी। मेस में लंच करते हुए और बिरयानी रोस्ट से लुत्फ अंदोज होते हुए उसे आयमा के हाथ का मछली पुलाव याद आ जाता था। दरअसल आयमा ने अपनी बकवास का हिसार कुछ इस तरह से वाहिद के इर्द गिर्द खींच रखा था कि वो चाहकर भी इस हिसार की जद से बाहर नहीं निकल सकता था। ये उन दिनों की ही तो बात थी जब उसने एफएससी में टॉप किया था।
تب ممی اور عماز چاچو نے اس کے اعزاز میں بہت بڑی ضیافت کا اہتمام کیا تھا، جس میں اس کے پرانے ٹیچرز اور کلاس فیلوز کو بھی دعوت دی گئی تھی۔ اسی پارٹی کے اختتام پر واحد کے سب دوستوں نے اپنے اپنے ارادوں کے متعلق آگاہ کیا تھا۔ مان شیفون کی زنک کلر کی ساڑی کا پلو لہراتی ممی سہج سہج کر قدم اٹھاتی نہ جانے کہاں سے آ گئی تھی، اور آتے ہی کسمان اور دھونس بھرے لہجے میں اس کے پیروں تلے سے زمین کھسکا دی تھی۔ میرا واحد تو انشاءاللہ فوج میں کمیشن لے گا، میرا بڑا پرانا خواب ہے یہ، میں واحد کو یونیفارم میں دیکھنا چاہتی ہوں۔ اس نے بھری محفل کے سامنے اپنے BBA کے ایڈمیشن کا بتا دیا۔ وہ اپنے باپ کے پاس امریکہ جانا چاہتا تھا اور بزنس ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے اعلیٰ ڈگریز لینا چاہتا تھا۔ اگرچہ اس کی خواہش، خواب یا تمنا کوئی انوکھی نہیں تھی، تاہم اس کا لہجہ، انداز اور الفاظ اتنے تلخ تھے جو ممی سمیت کئی لوگوں کو پتھر کر چکے تھے۔ اسے نہ فوج میں جانا تھا، نہ آئمہ کی طرح ڈاکٹر بننا تھا، اسے بزنس کرنا تھا۔ وہ جانتا تھا بڑا سا کرنچ کیک لاتی آئمہ نے بھی اس کے الفاظ سن لیے تھے۔ اس کی رنگت کیسی موم کی طرح سفید پڑ گئی تھی۔ واحد نے غور نہیں کیا تھا، اس کے تو قدم بھی ڈگمگا گئے تھے۔ تاہم یہ سب کیفیات لمحاتی تھی، ممی بھی سنبھل چکی تھی، آئمہ نے بھی اپنے تاثرات پر قابو پا لیا تھا۔ تبھی وہ سب کے درمیان کیک رکھتی بڑے ٹھوس اور مستحکم لہجے میں بولی تھی، وش یو گڈ لک واحد۔ اس نے بڑی خوبصورت مسکان لبوں پر سجا کے واحد کو مخاطب کیا۔ مجھے واحد کی سوچ پر بہت خوشی ہوئی، میرا بیٹا آگے بڑھنے کے لیے ایک مقصد رکھتا ہے اور مجھے امید ہے یہ اپنی فیلڈ میں بہت کامیاب ہوگا۔ ممی کی اعلیٰ ظرفی نے اگرچہ واحد کو کچھ خفت زدہ کر دیا، تاہم بڑی ڈٹائی سے مسکراتا رہا۔ البتہ اسامہ نے اسے خوب سخت سست سنائی تھی۔ کچھ دن مزید گزرے تو واحد پھر سے گھر میں بہت چال لے آیا تھا۔ اس نے اعلان کر دیا تھا کہ وہ مزید تعلیم پاکستان میں جاری نہیں رکھے گا، اسے ہر صورت امریکہ بھجوا دیا جائے۔ مگر ایک مرتبہ پھر واحد کی خواہشات کو پیروں تلے رون دیا گیا تھا۔ اس کے ضد کرنے، غصہ کرنے، لڑنے جھگڑنے کے باوجود نہ ممی اسے باہر بھیجنا چاہتی تھی اور نہ ہی ڈیڈی اس کے لیے ویزا بھجوا رہے تھے۔ اس دفعہ ممی کی حمایت میں پورا گھر اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ نہ صرف آئمہ بلکہ اس کے چاروں بھائی بھی واحد کے راستے کی رکاوٹ بن گئے تھے۔ اسے ممی سمیت گھر کے ایک ایک فرد سے چڑ ہو گئی تھی۔ اس کے تمام تر ضد، غصہ، بھوک ہڑتال بیکار ہو گئی۔ عماز چاچو اس کا یونیورسٹی میں ایڈمیشن کروا آئے، گویا کسی بھی فرد کو واحد کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ احتجاجاً بھوکا پیاسا یونیورسٹی چلا جاتا تھا اور ممی کی چمچی اطمینان سے اپنے بھائیوں کو پراٹھا ٹھلسواتی رہتی۔ ان دنوں وہ بہت ہی مطمئن نظر آتی تھی۔ واحد کے دل سے ان لوگوں کے لیے نرمی، پیار، سکون، اطمینان سب ختم ہو گیا تھا۔ وہ جان بوجھ کر ان لوگوں کو زج کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کرتا تھا۔ ممی کے صدیوں سے بنائے قوانین، اصول اور قواعد اس نے ٹھوکروں سے اڑا دیے تھے، اور وہ ہر وہ کام کرتا جس سے ممی اور خصوصاً آئمہ کو تکلیف ہوتی۔ گھر لیٹ آتا، اکثر کھانا بھی باہر سے کھاتا، زیادہ وقت سیر سپاٹوں میں گزارتا۔ تاہم پڑھائی سے اتنا لاپرواہ ہرگز نہیں تھا، مگر ظاہر یہی کرتا۔ تھوڑا وقت آگے گزرا تو واحد نے گھر سے کھانا اور گھر میں ہی سونا شروع کر دیا تھا۔ تاہم گھر والوں سے اس کے تعلقات بحال نہیں ہو سکے تھے، اور گھر والے بھی محض اسی بات پر خوش تھے کہ کم از کم واحد آنکھوں کے سامنے تو ہے۔ یہ ان کی محبت اور پیار کی انتہا تھی۔ وہ اس کی غلطیوں کو، کم فہمیوں کو درگزر کر دیتے تھے۔ اگرچہ ممی نے ہاتھ ہولہ رکھا تھا، مگر آئمہ کو پورے اختیارات دے رکھے تھے۔ میڈیکل کی ٹف پڑھائی سے وقت نکال کر وہ اور اس کی سہیلی خصوصی طور پر واحد کی جاسوسی کیا کرتی تھی۔ وہ کملوں کو تو کچھ نہیں کہتا تھا اور اس کے 1.5 سال بڑے پن کا لحاظ کر جاتا تھا۔ یہ بھی انہی دنوں کا قصہ ہے جب وہ رو پیٹ کر اپنے سیمسٹرز مکمل ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ آئمہ اور اس کی تکرار معمول کا حصہ تھی۔ وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آتی تھی۔ کبھی کبھی اس کی بےہودہ شرارتوں میں کملو آپی بھی حصہ ڈالنے پہنچ جاتی تھی۔ اس صبح واحد اپنی نیند پوری کر کے نہا دھو کر فریش ہونے کے بعد نیچے آیا تو ڈائننگ ہال گھر والوں سے بھر چکا تھا۔ واحد کو دیکھ کر سبھی کے چہروں پر مسکراہٹ چمک اٹھی تھی۔ آج وہ بہت دن بعد سب کے ساتھ ناشتہ کرنے آیا تھا، سو ممی اور عماز چاچو بہت ہی خوش تھے۔ ایک سنہری تشتری میں گرما گرم جلیبیاں تل کر آئمہ کچن سے باہر نکل آئی۔ میں یہ کھاؤں گا۔ واحد سے زیادہ دیر تک صبر نہیں ہو سکا۔ کیوں، تمہارے لیے یہ حرام ہے؟ ایسا کرارا جواب آئمہ کی طرف سے ہی مل سکتا تھا۔ اس کے چاروں بھائی کھی کر کے ہنسنے لگے۔ وہ کرسی گھسیٹ کر اٹھنے لگا تھا جب احد نے زبردستی اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا۔ کہاں جا رہے ہو؟ بیٹھو، یہاں ابھی تمہارا من پسند ناشتہ آ جاتا ہے، مجھے نہیں کرنا۔ واحد جیسے اینٹ گیا تھا۔ چل یار، محبوبہ جیسے نخرے نہ دکھا۔ احد نے زبردستی اس کے گلے میں باہیں ڈال لی۔ تبھی بڑا سا تھال رومال سے ڈھکے کملو آپی آتی جاتی دکھائی دی تھی۔ اس کے خوان کو دیکھ کر واحد کی جان میں جان آئی تھی۔ یقیناً کملو اپنے گھر سے ان کے لیے کچھ بنا کر لائی تھی۔
उसने मुस्कुरा कर, इठला कर और कदरे शर्मा कर थाल मोहिद और वदीद के सामने रख दिया था। वाहिद कुछ अवन्नक हो गया था, मगर उसके गुलाबी चेहरे पर फैली सुर्खी ने उसके अंदाजों पर मोहर लगा दी थी। यकीनन मम्मी का कोई एक बेटा कमलों के कमलेपन पर फिदा हो गया था। उसने मोहिद और वदीद को गौर से देखा था, जो कमलों के बेर बहूटी बनने पर कतन मुतवज्जो नहीं थे। और आहद भी बड़े इत्मीनान से जलेबियां ठोंस कर अखबार पढ़ रहा था। फिर जाने कमलों ने ये नाज भरी अदा किसे दिखाई थी। क्या मुझे? अपनी इस सोच पर वो सर तपा हिल कर रह गया था। खौफ के मारे उसे कुछ सोचा नहीं गया था। फिर कीमे वाले पराठे, भुनी हुई कलेजी और अचारी हांडी देखकर कोई सोच जहन में आ नहीं सकती थी। सो वो आयमा को चिढ़ा चिढ़ा कर और जतला जतला कर सुनहरी थाल पर झपट पड़ा था। ये सब कुछ लेकर आना जरूरी था। आयमा से बर्दाश्त ना हो सका तो फट पड़ी। उसकी बनाई जलेबियां ठंडी हो चुकी थी, जबकि कमलो शाने बेनियाजी से फरमा रही थी, तो क्या खाली हाथ आ जाती? एक तो इतना अच्छा नाश्ता लाई हूँ, ऊपर से मोहतरमा के मजाज नहीं मिल रहे। कौन सा मेरे लिए लाई हो? वो वाहिद को पराठे खाते देखकर और भी गजबनाक हो रही थी। वो उसकी सुनहरी सुनहरी शीरे से भरी जलेबियों पर कमलों के पराठों को तरजीह दे रहा था। आज तक उसके हाथ से बनी किसी चीज की उसने तारीफ नहीं की थी, और अब कमलों की शान में कसीदे पढ़ रहा था। कमलो आपी, आपके हाथ में जायका बहुत है। वाहद ने उसे मजीद सुलगाया। अगरचा नरजिस के हाथ में बहुत जायका है, पर आयमा जैसी कुकिंग कोई कर ही नहीं सकता। आहद ने बरवक्त मुदाखलत की थी। उसे अपने भाइयों पर ऐसे ही मान नहीं था। अपनी बहन की सुबकी कहीं नहीं होने देते थे। ऐसी सियासी तारीफ, कितने चालाक हैं आप, वो ठुनकते हुए कह रही थी। इधर आहद के होंठों पर बड़ा शुगुफ्ता तबस्सुम नमूदार हो गया था। फिर वदीद और मोहित भी दांत में कोसने लगे थे। वाहिद हवन्नकों की तरह इन लोगों को हंसता देख रहा था और उनकी बातें समझने से कासिर था। वो आपस में मामूली सी नोक झोंक में मसरूफ हो चुके थे। दरअसल आहद प्रैक्टिस कर रहा है। फ्यूचर में आयमा और कमलों ने इसी घर में जो रहना है। दोनों ही कुकिंग की शेदाई हैं, सो फ्यूचर में ये घर मछली बाजार बन जाएगा। यहाँ कुकिंग शोज होंगे, खानों के मुकाबले होंगे और सबसे पतली हालत उनके शोहरों की होगी। कमलों पर तरस आ रहा है। मुस्तकबिल में भी आयमा ना अपने शोहर से उसकी तारीफ होने देगी, ना अपने भाई से, तो फिर मेरी सारी हमदर्दियां अपनी कमलों भाभी से हैं। वदीद के मज़ाहिया अंदाज ने आयमा समेत सभी को खिलखिलाकर हंसने पर मजबूर कर दिया था। वो फौरन ही कुर्सी घसीट कर टिश्यू उठाता भाग निकला। बाहर आकर भी पेशानी पर उमड़ता पसीना साफ करते हुए उसे वदीद की बात सोचकर झुरझुरी आ रही थी। इन्हीं दिनों कमलो और आयमा ने एमबीबीएस में शानदार कामयाबी हासिल कर ली थी। इन दोनों का हाउस जॉब स्टार्ट था और पूरा पूरा दिन आयमा घर में नजर नहीं आती थी, मगर जब घर में होती तो पुराने हथियारों से लैस मैदान में उतर आती थी। उस दिन भी वाहिद परवीन से कपड़े इस्त्री करवा रहा था जब आयमा उजलत में उसके बेडरूम का दरवाजा खोलकर अंदर आ गई। परवीन, क्या कर रही हो तुम? नीचे जाओ, मम्मी बुला रही हैं तुम्हें। उसने परवीन को नया हुक्मनामा सुनाया और आगे बढ़कर उसके हाथ से इस्त्री पकड़ ली थी। जब वाहिद वॉशरूम से नहाकर बाहर निकला, परवीन की जगह आयमा को देखकर उसके माथे पर बल पड़ गए थे। उसने तौलिया बेड पर पटक दिया। परवीन कहाँ है? तुमने मेरे कपड़ों को हाथ क्यों लगाया? उसने आयमा के हाथ से शर्ट खींच ली। एक तो तुम्हारे काम करती हूँ, मुफ्त में हर चीज कहने से पहले हाजिर कर देती हूँ, ऊपर से साहब बहादुर के मजाज ही नहीं मिलते। आयमा ने उसके हाथ से शर्ट दोबारा खींच ली। वाहिद ने उसकी इस्त्री की हुई शर्ट को दोबारा गोलमोल करके उछाल दिया और एक दूसरी शर्ट बगैर प्रेस किए पहन ली। आयमा हकदक सी खड़ी देखती रह गई थी। तुम इस काबिल हो ही नहीं, ये तो बस मैं ही। जाने गुस्से से बोलते हुए उसकी आवाज इतनी भर्रा क्यों गई थी, या फिर वाहिद को ही शक गुजरा था, मगर उसने आयमा की आंखों में चमकीला पानी भी उमड़ता देखा था। अंदर कहीं उसे कमीनी सी खुशी सरशार करने लगी थी। आखिर उसने भी इस मुंह फट चुड़ैल का मुंह बंद कर ही दिया था। फिर तो गोया वाहिद के हाथ आयमा की कमजोरी आ गई थी। वो उसे अक्सर हर्ट करने लगा था। ये शुगल न जाने कब तक जारी रहता, जब एक रोज अचानक डैडी ने पाकिस्तान आने की इत्तला दी थी। वाहिद भी चूंकि फाइनल सेमेस्टर से फरागत पा चुका था, उसका एमबीए मुकम्मल हो गया था, सो वो भी इन दिनों सारा वक्त घर में गुजार रहा था। लेकिन उसे हैरत हो रही थी, मम्मी आयमा को साथ लिए धड़ाधड़ शॉपिंग कर रही थी। उनका ज्यादा वक्त बाजार में गुजरता था। उस दिन आयमा किचन में खड़ी चाय बना रही थी। जब टीवी पर कोई मैच देखता, वाहिद मौका पाकर उसके पीछे किचन में चला आया था। कुछ चाहिए? उसकी आवाज खासी नर्म थी। नहीं, वाहिद ने फौरन नफी में सर हिलाया। तुमसे कुछ पूछना था। जहे नसीब, आयमा उसके अल्फाज पर निहाल होती गोया पूरी की पूरी वाहिद को देखते हुए उसकी तरफ घूम गई थी। ये घर में आजकल क्या हो रहा है? वाहिद ने कुछ देर बाद बड़ी हैरत से कहा था। क्या हो रहा है तुम्हें नहीं पता? डैडी आ रहे हैं। उसके लहजे में हल्की हल्की खफगी नुमाया थी। डैडी तो आ रहे हैं, ये मम्मी क्या करती फिर रही हैं?
کیا ڈیڈی کے لیے زرق برق ملبوسات خریدے جا رہے ہیں؟ اس کے طنزیہ لب و لہجے پر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ بھاڑ میں جاؤ تم۔ واحد دانت کچکچا کر پلٹنے ہی والا تھا جب آئمہ ایک دم اس کے سامنے آ گئی۔ ارے ارے کہاں جا رہے ہو؟ سنو تو۔ آئمہ نے واحد کا بازو دبوچ لیا۔ وہ اسے منہ لگا کر ہی پچھتا رہا تھا۔ زرق برق ملبوسات خریدنے کی وجہ پوچھے بغیر جا رہے ہو؟ بتاؤ۔ اس نے ناک منہ چڑھا کر کہا۔ احد اور کملوں کی منگنی ہونے والی ہے۔ واحد کا منہ تو مارے حیرت کے کھلتا گیا۔ احد اور کملو؟ مگر کیسے؟ احد کیسے مان گیا؟ وہ کملوں کے جس کملے پن پر آئمہ کے سارے بھائی ایسے ایسے نادر و نایاب جملے کسا کرتے تھے، اب اسی کملوں سے احد کی منگنی ہو رہی تھی، جو بہت ہی ذمہ دار اور قابل ترین سرجن تھی۔ اگرچہ کملو خوبصورت تھی، تعلیم یافتہ تھی، مگر کچھ بدھو بھی تھی۔ ان سب کے ہاتھوں مذاق کا نشانہ بننے والی کملو احد کے دل کی مالکن بننے جا رہی تھی۔ احد صاحب کی رضا کے عین مطابق تو ہو رہا ہے۔ اب وہ مسکرا رہی تھی۔ احد کا دماغ تو نہیں چل گیا؟ واحد نے انتہائی تعصب سے کہا تھا۔ دماغ ہی چلتا ہے تو محبت ہوتی ہے۔ واحد ہونکوں کی طرح آئمہ کو برتن دھوتے دیکھ رہا تھا۔ پھر بہت سارے دن دبے پاؤں گزر گئے تھے۔ واحد کو ڈیڈی کے اچانک واپس آنے کی وجہ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ پھر اس نے یہی خیال کیا تھا کہ وہ احد کی منگنی کے لیے آ رہے ہیں، مگر ڈیڈی نے یہاں آ کر دھماکہ کیا تھا کہ وہ تو مستقل واپس آ چکے ہیں۔ واحد کے لیے ڈیڈی کا یہ انکشاف انتہائی تکلیف دہ تھا۔ وہ جو یہاں ایک ایک دن گزار رہا تھا کہ ڈیڈی ویزا بھیجیں گے اور وہ امریکہ چلا جائے گا، ڈیڈی کی پلاننگ سن کر حواس باختہ رہ گیا۔ ممی کی فیملی اور ڈیڈی نے ہمیشہ اس کے ارمانوں کا خون کیا تھا۔ پہلے ممی نے اسے باہر نہ جانے دیا کہ MBA کے بعد ہائر سٹڈیز کے لیے باہر چلے جانا، اور اب ڈیڈی اسے خون کے آنسو رلانے پہنچ چکے تھے۔ گویا باہر جانے کا اس کا اکلوتا خواب کانچ کی مانند بکھرنے والا تھا۔ ڈیڈی کی فیملی سے اس کے گھر والے فوراً گھل مل گئے تھے۔ ممی کی دوسری امی سے خاصی دوستی تھی۔ آج کل دونوں ہی دھڑا دھڑ شاپنگ کر رہی تھی۔ اپنی نئی امی سے تو اس نے زیادہ بات نہیں کی، مگر اپنی چھوٹی بہن سے زیادہ عرصہ دور نہیں رہ سکا تھا۔ کچھ وہ تھی بھی بہت پیاری، معصوم اور بے حد محبت کرنے والی۔ میری کتنی بڑی خواہش پوری ہو گئی ہے بھائی، ہم سب اب ایک ساتھ ہی رہیں گے۔ مائلہ 1000 مرتبہ یہ الفاظ دل میں دہرایا کرتی تھی۔ اگرچہ اس کی خواہش پوری ہو گئی تھی، مگر واحد کے خواب، شوق اور خیال کیسے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گئے تھے۔ ڈیڈی اپنا بزنس سیٹ کرنے میں لگے ہوئے تھے۔ موہد اور اس کا پیارا دوست اسامہ کاکول سے چند سال پہلے پاس آؤٹ کر کے مختلف شہروں میں تعینات ہو چکے تھے۔ دونوں کے شانوں پر کچھ نئے سٹارز کا اضافہ ہو چکا تھا، اور ایک مرتبہ پھر واحد کی خواہش اور ضد کے سامنے ڈیڈی کی شرط دیوار چین بن گئی تھی۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے امریکہ جانے کے تمام انتظامات کروا دیتا ہوں، تاہم میری ایک شرط ہے، تمہیں یہاں نکاح یا شادی کر کے جانا ہوگا۔ ڈیڈی نے فیصلہ کن لہجے میں اپنی بات اسے سمجھا دی تھی، اور امریکہ جانے کے لیے تو وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ پھر ڈیڈی کی شرط اتنی بڑی نہیں تھی۔ ڈیڈی نے اسے ریڈنگ روم میں بلوایا تھا اور بہت سالوں سے جمع شدہ ایک ایک بات اس کے کانوں میں اونڈیلی تھی۔ ڈیڈی نے اسے بتایا کہ کیسے انہوں نے انتھک محنت کی، امریکہ میں کتنے دھکے کھائے تھے، کتنا ذلیل و خوار ہوتے رہے تھے، اور کتنے بے شمار سال بے روزگار بھی رہے تھے۔ وہ اپنی ناتجربہ کاری کے باعث ایک ایکسیڈنٹ کے جرم میں کافی سال جیل بھی رہے تھے۔ تب اس کی دوسری امی نہ جانے کیسے محنت مشقت کر کے وکیل کو دینے کے لیے رقم جمع کرتی تھی۔ دراصل ممی اور عماز چاچو نے اسے کبھی کچھ بتایا ہی نہیں تھا۔ وہ اسے ہمیشہ سب ٹھیک ہے کی خبر دیتے تھے۔ ڈیڈی اس کے لیے بہت بھاری رقم اور تحائف بھیجا کرتے تھے۔ وہ ایسی ہی باتیں بچپن سے سنتا آیا تھا، جبکہ ڈیڈی اب اسے کوئی اور ہی کہانی سنا رہے تھے۔ ڈیڈی اتنے سال جیل میں رہنے کی وجہ سے پاکستان اس کے نام پھوٹی کوڑی نہیں بھیج پائے تھے۔ وہ اس کی یاد میں تڑپتے رہتے تھے، مگر واپس آ نہیں سکتے تھے۔ اس کی تمام تعلیم و تربیت کا سہرا ممی اور عماز چچو کے سر جاتا تھا۔ جب وہ شرمندہ ہو کر اپنے بھائی کو فون کرتے تو چاچو الٹا ان سے خفا ہو جاتے۔ واحد انہیں اپنے بچوں سے بڑھ کر عزیز تھا، اور اس پر خرچ کرتے ہوئے انہیں قطعاً پریشانی نہیں ہوتی تھی۔ ڈیڈی نے اسے بتایا تھا اول روز سے لے کر آج تک اس کے بورڈنگ کے اخراجات سے لے کر یونیورسٹی لیول تک کی تعلیم میں انہوں نے 1 روپیہ عماز چاچو کو نہیں دیا تھا۔ ڈیڈی اپنے بھائی کی محبتوں، پیار، احسان، احسار کو خراج تحسین پیش کر رہے تھے۔ وہ اپنے بھائی کے قرض دار تھے، وہ ان کی محبتوں کا بدلہ اتار ہی نہیں سکتے تھے۔ بعد میں ان کے حالات بہتر ہو جانے کے باوجود بھی عماز چاچو نے ان سے واحد پر خرچ کرنے کے لیے کبھی 1 روپیہ نہیں لیا تھا۔ ڈیڈی کی نم آنکھوں میں عماز چاچو کے لیے محبتوں کا جہان آباد تھا۔ یہاں تک تو ٹھیک تھا، مگر اس سے آگے واحد دھیرے دھیرے کھٹک ضرور رہا تھا۔ کہیں دور اسے خطرے کے الارم بھی محسوس ہو رہے تھے۔ پھر کچھ دن بعد اس کے تمام وسوسے اور خدشے ناک کی طرح پھنکارتے اس کے سامنے آ گئے تھے۔ احد اور کملوں کے ولیمے کے فنکشن میں ڈیڈی نے باقاعدہ واحد اور آئمہ کی منگنی کا اعلان کر دیا تھا۔
کوئی شاکڈ ہوا تھا یا نہیں، تاہم واحد کی آنکھوں کے سامنے تو زمین و آسمان گھوم گئے تھے۔ اس کی دوسری امی نے آئمہ کو انگوٹھی پہنائی تھی، تب وہ کچھ بول نہیں پایا تھا، مگر فنکشن کے بعد تو گویا سلطان ہاؤس میں بھونچال آ گیا تھا۔ واحد نے ببانگ دہل اعلان کر دیا تھا، اسے یہ زبردستی کا رشتہ قطعاً گوارا نہیں تھا، اور وہ اس جبرن منگنی کو سرے سے تسلیم ہی نہیں کرتا تھا۔ مگر ڈیڈی کوئی سننے کو تیار نہ تھے۔ ڈیڈی کے دل میں تو وہ مدتوں سے تھی۔ اس کی دوسری امی اور مائلہ کو بھی آئمہ نے اپنی چکنی چپڑی باتوں سے گھائل کر لیا تھا۔ واحد کی ناگواری، غصہ، ضد، نفرت اور مسترد کرنے کی خبریں سن کر بھی بڑی مطمئن تھی۔ یقیناً اس میں عزت نفس اور انا نام کی کوئی چیز نہیں تھی، ورنہ جتنی دفعہ وہ اسے مسترد کر چکا تھا، اپنی ناپسندیدگی اور غصے کا اظہار کر چکا تھا۔ اب تک تو آئمہ کو چاہیے تھا 1000 مرتبہ اس پر لعنت بھیج دیتی، منگنی کی انگوٹھی اس کے منہ پر دے مارتی، یا پھر خود ہی انکار کر دیتی۔ واحد نہیں جانتا تھا کہ بچپن سے ایک ہی شبیہ کو دل میں سجانے والی بھلا کیسے ایک ہی جھٹکے سے اس شبیہ کو نوچ پھینک دیتی، جبکہ اس کی ماں نے بہت اوائل عمر میں ہی واحد کے حوالے سے کچھ خواب آنکھوں میں سجا دیے تھے۔ کچی عمر کے بڑے پکے خواب تھے، بھلا ان کے رنگ کیسے اتر جاتے۔ آئمہ کو پورا یقین تھا وہ صرف امریکہ جانے کے لالچ میں اس نام نہاد رشتے کا ہار گلے میں لٹکائے ہوئے ہے۔ امریکہ جاتے ہی منگنی توڑنے کا سندیسہ سنا دے گا، اور اس کے سارے خدشات اور اندازے تب ثابت ہو گئے تھے جب وہ ایمبیسی کے چکر لگاتا بڑا مسرور تھا، اور آتے جاتے آئمہ کو جتلانے سے باز نہیں آتا تھا۔ جاتے ہی میم پھڑکاؤں گا، میرے انتظار میں نہ بیٹھی رہنا، میرے نزدیک اس منگنی کی کوئی اہمیت نہیں۔ واحد کے یہ الفاظ اس کی انا پر کاری ضرب تھے۔ آئمہ کو وہ بار بار مسترد کرتا تھا، آخر کس بنیاد پر؟ کیا وہ ان پڑھ تھی، بدصورت تھی، بد کردار تھی، جس کو کرنوں سے اپنی سوچوں، خیالوں اور خوابوں کی ڈوریں تھما رکھی تھی؟ آج وہی اسے خاک دھول کر رکھا تھا۔ اس دن بھی صبح صبح وہ اس کے اعصاب پر سوار ہو چکا تھا۔ جاتے کے ساتھ ہی منگنی توڑ دوں گا، تم یہ انگوٹھی اتار کر مائلہ کو دے دینا۔ وہ فریج میں سے جوس نکالتا، ناشتہ بناتی آئمہ کے سر پر ہتھوڑا مار رہا تھا۔ آئمہ کے تاثرات اسے مزہ دے گئے تھے، اس کی پھیکی پڑتی سفید رنگت اور لرزتی پلکیں کتنی خوبصورت ساتھ واحد کے نصیب میں آئی تھی۔ کل کے توڑتے آج ہی منگنی توڑ دو، میں تو شکرانے کے نفل پڑھوں گی۔ تم جیسے فضول بےہودہ انسان کے ساتھ زندگی ضائع کرنے سے بہتر ہے بندہ کنوارا ہی مر جائے۔ وہ اتنی غصے میں تھی کہ بغیر سوچے سمجھے بولے جا رہی تھی۔ منگنی تو میں ضرور توڑوں گا، پر ایک مرتبہ امریکہ چلا جاؤں، وہ اسے جلا رہا تھا۔ امریکہ چلا جاؤں، وہ اس کے لہجے کی نقل اتار رہی تھی۔ میرے ساتھ منہ ماری کرو گے تو ڈیڈی سے کہہ کر تمہارا ویزا کینسل کروا دوں گی، اور تم جانتے ہو میں ایسا کر سکتی ہوں۔ اور اس کی دھمکی نے صحیح معنوں میں واحد کا سانس تک الجھا دیا تھا۔ اس کی دھمکی چونکہ محض دھمکی نہیں ہوتی تھی اور وہ عمل کر کے بھی دکھا دیتی تھی۔ امریکہ نہیں جاؤں گا تو مر جاؤں، مگر یہ فضول سا رشتہ تو ہر صورت توڑ ڈالوں گا۔ وہ ایک مرتبہ پھر آئمہ کا رنگ بدلتے دیکھ رہا تھا۔ کہا نہ جو مرضی کرو، مگر میری جان چھوڑ دو۔ وہ دونوں ہاتھ اس کے سامنے جوڑتی یکلخت کچن سے باہر نکل گئی تھی۔ واحد کو اس کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں نے ٹھٹکا دیا تھا۔ تو کیا آئمہ کو یہ رشتہ اتنا عزیز تھا یا پھر محض اپنے دھتکارے جانے پر آزردہ تھی؟ یہ سوچ بڑی دیر بعد اس کے ذہن میں آئی تھی، مگر وہ ایک مرتبہ پھر تقدیر کے شکنجے میں جکڑا گیا تھا۔ ہوا کچھ یوں کہ ہٹے کٹے ایک دم فٹ اور چاقو چوبند ڈیڈی ہارٹ اٹیک کی زد میں آ گئے تھے۔ اگرچہ اٹیک شدید نہیں تھا، مگر دوسری امی اور مائلہ سخت ہراساں ہو گئی تھی۔ اس کے امریکہ جانے میں مختصر سے دن رہ گئے تھے، مگر مائلہ اسے جانے نہیں دے رہی تھی۔ ڈیڈی کو آپ کے پیچھے کچھ ہو گیا تو ہم کیا کریں گے بھائی؟ آپ ہمیں تنہا چھوڑ کر مت جائیں۔ فی الحال اس نے امریکہ جانا ملتوی کر دیا تھا۔ یہ خبر گھر بھر کو بہت مسرور اور شاد کر چکی تھی، گویا سب چاہتے ہی یہی تھے۔ ڈیڈی نہ صرف بیمار ہوئے بلکہ انہوں نے 90% اباؤں کی طرح میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، مائلہ کو اور تمہیں گھر بار والا دیکھنا چاہتا ہوں، وغیرہ وغیرہ رٹ لگا کر اسے عاجز کر دیا تھا۔ ڈیڈی کی یہ رٹ عماز چاچو اور راحت کے کانوں تک بھی پہنچ چکی تھی، سو وہ ڈیڈی کی خوشی اور خواہش پوری کرنے کے لیے پورے دل سے تیار ہو چکے تھے۔ عماز چاچو نے اپنے خلوص کے آخری ڈونگرے برسا کر ڈیڈی کی اس پریشانی کا بھی گویا خاتمہ کر دیا تھا، اور مائلہ کو مہد کے لیے مانگ لیا۔ جانے چاچو کے بیٹے اتنے فرما بردار کیسے تھے۔ چاچو نے ایک فون کیا اور مہد کھاریاں سے اڑتا ہوا لاہور پہنچ گیا۔ ڈیڈی کو گویا دو جہان کی خوشیاں مل گئی تھی۔ ان کی خواہش پر مہد اور مائلہ کا نکاح کر دیا گیا تھا۔ تاہم جب واحد کی باری آئی تو وہ ماش کے آٹے کی طرح اینٹ گیا۔ اس نے آئمہ سے نکاح کرنے پر طوفان کھڑا کر دیا تھا۔ وہ منگنی توڑ بھی سکتا تھا، مگر نکاح توڑنے کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ موم کا گڈا ہوں میں، جس کا جو دل چاہے گا میرے بارے میں فیصلہ کرتا رہے گا۔
बचपन से लेकर अब तक आप सबके नाजायज फैसलों की भीड़ चढ़ाया गया हूँ। नाक पहुंचने की उम्र में काले पानी की सजा दे दी, फिर किसी से क्या शिकवा करूं जब आपको ही मेरा एहसास नहीं था। वाहिद ने अपने अंदर के इस जहर को उगल ही दिया था जो उसे मम्मी और अम्माज चाचू से मुतनफर करने का सबब बना था। उसका नन्हा ज़हन बोर्डिंग की सख्तियों के लिए तैयार नहीं था। उसके अंदर आशियाने से दूर रहने की अज़ियत पलती रही थी, जो वक्त गुजरने के साथ-साथ नासूर की शक्ल इख्तियार कर गई थी। डैडी के हज़ारों दलाइल, उनकी पुरअज़ियत मुशक्क़त से भरी ज़िंदगी के बारे में सुन-सुन कर भी उसका दिल नहीं पसीजा था। डैडी ने तंग आकर सारी नरमी, प्यार और हलावत एक तरफ लपेट कर रख दी थी। उन्होंने गुस्से में गज़बनाक होकर कहा था, "मैं देखता हूँ अमेरिका में बगैर सपोर्ट और पैसे के तुम कैसे रहते हो। पढ़ाई के साथ साथ जानवरों की तरह काम करके भी 2 वक्त की रोटी कमा नहीं पाओगे। तुम मनमानियां करके जरूर पछताने वाले हो और मैं तुम्हें पछताता नहीं देख सकता।" डैडी की आंखों में आंसू देखकर वाहिद का दिल बुरी तरह से लर्ज गया था। वो अपने बीमार बाप को कितना परेशान कर रहा था। हालांकि वो जानता भी था उसका बाप परदेस की मुशक्कत काट कर आया है। वो शर्मिंदा और पशेमान जरूर था, मगर इस पशेमानी और जज्बाती गुफ्तगू के दौरान भी उसने दिमाग को हाजिर रखा था। वो फिर भी आयमा के साथ निकाह का रिस्क लेने वाला नहीं था। वो बहुत चालाक, मक्कार और फाफा कुटनी टाइप की लड़की थी। उसे नरजिस जैसी मासूम, जरा दब्बू, थोड़ी कमली और सीधी सादी लड़कियां पसंद थीं। इतने अरसे बाद उसे अब समझ में आया था, आहद ने कमलों की किस खूबी से मुतासिर होकर उसे शादी की थी। दरअसल मर्द को कभी भी जुबान दराज औरत पसंद नहीं आती। मुंह फट और अपने तई हाजिर जवाब बनती औरतें महफिल लूट सकती थी, मगर किसी का दिल नहीं। और आयमा की जुबान के जोहर का वो खुद ही गवाह था। वो उसे लाजवाब करके जो गुरूर से गर्दन तान लेती थी, तब वाहिद का दिल चाहता था उसकी गर्दन दबोचकर मरोड़ दे। वो अदाओं से उसे चौंकाती या मतवज्जो नहीं करती थी, महज तंज के तीर चलाकर उसे आग बगोला करती थी। वो अपनी ख्वाहिश आराम से बयान करता और निकाह से इनकार करता, तब बात इतनी न बढ़ती। मगर उसके इनकार ने जहां मम्मी और चाचू के दिल को ठेस पहुंचाई थी, वहीं आयमा भी बुझ कर रह गई थी। और डैडी ने गोया उसे हर तरफ से आज़ादी देकर अपने पिछले रवैयों की तलाफी कर ली थी। वो उसे अपनी तरफ से हर फैसले से आज़ाद कर चुके थे। फिर वो मुबारक दिन भी आ गया जब उसे इस हब्स ज़दा ज़िंदगी से रहाई मिलने वाली थी। उसे मम्मी और अम्माज चाचू ने आंसुओं के साए तले रुखसत किया था। आहद और वाहिद ने अलबत्ता खूब नाराज़गी का इजहार किया था, जबकि नरजिस उर्फ कमलों ने तमाम कमलेपन को भाड़ में झोंक कर उसके खूब लत्ते लिए। घर वालों ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। हर बंदे ने हस्बे तौफीक मुंह सुजा रखा था। अलबत्ता आयमा ऐसे गायब हो चुकी थी, गोया दुनिया से उसका निशान ही मिट गया हो। वो रोशनी और चमकीले शीशों के शहर न्यूयॉर्क पहुंच गया था। गोया वो ख्वाबों की तिलिस्माती नगरी में उतर आया था। वो एक नई, अनोखी और अलग सी जगमगाती दुनिया को दरियाफ्त करने आया था। मगर ये दरियाफ्त इतनी जल्दी पछतावे में बदलेगी, ये वाहिद सुल्तान अहमद के गुमान में भी नहीं था। शुरू के 2-4 महीने तो बड़े मजे में गुजर गए थे। डैडी ने इसे खूब रकम देकर भेजा था। अकाउंट भी डॉलर से फिलहाल भरा भरा था। सो 3-4 महीने मौज मस्ती में गुजर गए थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता अगले पिछले याद आने लगे। वो दिल बड़ा करके खुद को खूब दलेर साबित करना चाहता था। सो घर फोन करने से परहेज ही करता रहा। वैसे भी घर में उसका फोन सिवाय मायला, दूसरी अम्मी और डैडी के कोई और सुनता ही नहीं था। मम्मी थी जो कभी कभार दिल के मजबूर करने पर उससे बात कर लिया करती थी। ताहम चाचू समेत आहद, वदीद, मोहद, बाद में से अगर कोई फोन उठाता भी तो सलाम दुआ से पहले ही माइला को आवाज देकर बुला लिया जाता था। तब शायद पहली मर्तबा वाहिद के दिल को धचका लगा था। वो उनकी बहन को 1000 मर्तबा ठुकरा ठुकरा कर आया था, 101 मर्तबा रद्द कर चुका था। फिर वाहिद इन लोगों से कैसी नरमी की उम्मीद रखता था। 3-4 महीनों में से अच्छी तरह समझ आ गई थी कि घर वालों की मोहब्बतों के बगैर परदेस में कैसे रहा जाता है। अगर मम्मी ने उसे बोर्डिंग भेजा भी था तो हर 2 हफ्ते बाद उसे मिलने पूरा कुंबा पहुंच जाता था। अगरचा बज़ाहिर बुरे दिल के साथ करता था, मगर लाशौरी तौर पर अपनों की आवाज़ सुनकर वो अंदर तक पुरसुकून और सरशार हो जाता था। कभी उसका दावा था वो पीछे मुड़कर देखने वालों में से नहीं, आप जाने क्यों मुड़ मुड़ कर किस आस पर देखा करता था। कभी माजी की खिड़की खोल लेता, तब उसे कैडेट कॉलेज कलर का हार के हर ब्लॉक के हर दरीचे में खड़ा एक खफा खफा लड़का दिखाई देने लगता था। और इस वीरान परेशान अपने घर से दूर अपनों की याद में उदास और गमजदा मम्मी को और अपने घर को कहीं दूर अंदर खामोशियों में रात की तारीकियों में खुद से भी छुप कर याद किया करता था। फिर इसी कॉलेज में उसने सबसे ज्यादा आयमा को याद किया था, चाहे बुरे अल्फाज में ही सही। वो किसी भी अतवार उसे फोन करना नहीं भूलती थी, मगर वो उसे फोन करना क्यों नहीं भूलती थी, ये तब वो नहीं समझता था। ये सब अब लाखों मील दूर बैठकर सोच रहा था। उसका दिल यहाँ आकर मनपसंद ख्वाहिश
ख्वाब की ताबीर पाकर नाखुश था। लकी बंदी सी एक रूटीन थी, यूनिवर्सिटी से अपने फ्लैट तक। उसे यहाँ काम नहीं करना पड़ता था क्योंकि डैडी अकाउंट हर महीने भर देते थे। मगर वो आसाइशात पाकर भी खुश नहीं था। उसे लगता था उसकी ज़ात का एक बड़ा हिस्सा कहीं गुम हो गया है। कहाँ गुम हुआ था, ये चीज़ वो सोचना नहीं चाहता था, क्योंकि उसकी हर सोच लहराती, बल खाती, इठलाती हुई इस मुंहफट बदलिहाज लड़की के इर्द गिर्द घूमने लगती थी। वो कितना अहमक, कम फहम और बदनसीब था, जो मोहब्बतों से दूर भागता था। जब उसका ज्यादा दिल घबराने लगता, तब वो उसामा को कॉल कर लेता था और वो उसे तंग करने के लिए, छेड़ने के लिए और बहुत कुछ जतलाने के लिए तानों से लिपटे गीत सुनाता था। तेरा घर बार यहाँ, तेरे सब यार यहाँ, तेरी राहों में खड़ा तेरा प्यार यहाँ, सब कुछ है तेरे देश में, तू ढूंढे क्या परदेस में। फ्लैट की तन्हाई उसे काट खाने को दौड़ती थी। यहाँ उसकी दिलचस्पियों के कई लवाजमात थे, मगर वो दिलचस्पी लेता तो तब ना। मम्मी बगैर किसी सिले के उस पर अपनी बेलौस मोहब्बतें निछावर करती रही थी, और फिर डैडी से रकम लिए बगैर इतने महंगे तरीन कॉलेज में महज उसकी शख्सियत बनाने के लिए दाखिल करवाना क्या कम था। उसे आयमा भी कभी भूली नहीं थी, खुसूसन घर की सफाई करते हुए, लॉन्ड्रिंग करते हुए, कपड़े प्रेस करते हुए, जूते पॉलिश करते हुए और बर्तन धोते हुए। वो खाना बनाते हुए अक्सर रो पड़ता था। डैडी से ही कहते थे जिंदगी यहाँ बहुत मुश्किल थी। वो अक्सर डैडी से बात करते हुए भर्रा जाता। दूसरी अम्मी भी उसे वापस आने को कहती। मम्मी ने कभी आने के लिए इसरार नहीं किया था, ताहम वो उनके बिन कहे भी जानता था कि मम्मी का रोआ रोआ उसकी वापसी का मुंतजर है। उसकी हकीकी माँ तो वही थी, उसे रातों को जाग जाग कर लोरी सुनाने वाली। और वाहिद कितना जलील था जो मम्मी के मुंह पर कह आया था, आप पालने पोसने का खिराज मांगती हैं, आपकी पाई पाई लौटा दूंगा, मगर अपना आप उम्र भर के लिए गिरवी नहीं रख सकता। उसके ये अल्फाज मम्मी को पत्थर कर गए थे। फिर आयमा और मम्मी की तरफ से कोई इसरार नहीं हुआ था। वो दोनों गोया अंदर से बुझ गई थी। उन्हें ऐसी सफाके की और ऐसी बेरहमी की उम्मीद हरगिज नहीं थी। उसामा उसे समझाता भी था कि वो वक्त ज़ाया करने से पहले, देर होने से पहले अपने घर लौट आए, मगर वाहिद भला किस मुंह से वापस जाता। इतने लोगों के दिलों को रौंद कर, दिल दुखा कर आया था, फिर कैसे पलट जाता। अजियत सी अजियत थी, और इस अजियत का खात्मा होने की बजाय दर्द का एक और नया तूफान उमड़ आया था जब उसे माइला के तवस्सुत से इत्तला मिली थी। आयमा के कई प्रपोजल आए हैं और मम्मी इन दिनों उसके लिए किसी प्रपोजल को फाइनल करने वाली हैं। वो आपकी खातिर आयमा को कब तक बिठा सकती हैं। वाहिद तो गोया इस इंकिशाफ पर सर तपा हिल गया था। तो गोया कैडेट कॉलेज कलर कहार से लेकर अमेरिका तक उसकी यादों में बसने वाली आयमा किसी और की होने वाली थी। वो उसकी मंगेतर थी। आहद के वलीमा पर आए हजारों लोगों की मौजूदगी में उसके नाम की अंगूठी आयमा को पहनाई गई थी। तो फिर मम्मी किसी और जगह आयमा का रिश्ता कैसे कर सकती थी। इस पल वो अपनी साबिका बकवास यकसर भुला चुका था। याद था तो बस इतना कि आयमा पराई होने जा रही थी, उसकी जिंदगी से निकलने वाली थी। मगर आयमा उससे दूर कैसे जा सकती थी। वो तो वाहिद से मोहब्बत करती थी। मोहब्बत। वाहिद ठठक गया था। भला मोहब्बत यहाँ कहाँ थी। यहाँ तो सिर्फ झगड़े थे, तकरार थी, लड़ाइयाँ थी, गुस्सा था, एक दूसरे को नीचा दिखाने की साजिशें थी। मोहब्बत भला कहाँ थी। फिर कोई वाहिद के अंदर से पुकार पुकार कर चीख उठा। इन लड़ाइयों में, इन झगड़ों में, इस तकरार में, इस ख्याल करने के अंदाज में, इन फोन कॉल्स में, ताज़ा बनाए इन पकवानों में मोहब्बत ही तो थी। वो हर दूसरे एतवार उसके कॉलेज में भाइयों के हमरा पहुंच जाती थी। ये सब मोहब्बत के असलूब ही तो थे। उसने कई मर्तबा उसे जतलाया था, तुम अजीज ही बहुत हो, प्यारे ही बहुत हो। भला इन लफ्जों का मफहूम क्या था। कच्चे धागे से बंधे सरकार चले आए हैं या नहीं। नरजिस उर्फ कमलो अपने साबिका तमाम कमलेपन भूलकर बड़े फख्र से किचन में खड़ी अपनी जहानत को दाद दे रही थी। देख लो, मेरा अंदाजा कुछ गलत नहीं था। वो अभी तक इतरा रही थी। मैं ना कहती थी तुम्हारे प्रपोजल की खबर उसके होश उड़ा देगी। ऐसे बेनियाज लोगों को इसी तरह आजमाते हैं। उसका साबिका जोश भरा अंदाज कायम और दायम था। ये कमलो और माइला की ही कारस्तानी थी कि वाहिद अपना सेमेस्टर चूल्हे में झोंक आया। ये खबर मैं रात से सुन रही हूँ, मगर उसके बावजूद हर कोई मुझे खुसूसी तौर पर बताने जरूर आता है। खैर है, वो तो न कर कहती किचन से निकल गई। और वो रात भर अपने डैडी और मम्मी के पैर पकड़े ऐसी ऐसी मिन्नतें कर रहा था कि कलेजे थाम रहे थे। वो कितना अक्खड़ और बदलेहाज था। वो जान से बढ़कर प्यार करने वाली मम्मी से भी बदजिन था, चचाजाद भाइयों से भी दूर हो गया था। वो अपने बाप को भी छोड़ गया था। उसे अपने हर हर अमल पर शर्मिंदगी थी। प्यारी मम्मी, मुझे माफ़ कर दे। हालांकि मुआफ़ी लफ्ज़ छोटा है, मेरी बेहूदगियाँ और बदतमीजियाँ बहुत बड़ी और भारी हैं। मैंने आपका दिल दुखाया है, हमेशा आपके लिए गलत और उल्टा सोचा। आप नहीं जानती मम्मी, इन 8 महीनों में मैं किस किस याद ने मुझे रुलाया है।
मम्मी मैं अपना एहतसाब करना चाहता था, मैं अपनी गलतियों की इस्लाह करना चाहता था और फिर खुद को हर कदूरत से पाक करके आपका सामना करना चाहता था। मैं जितना भी गौर कर लूँ, सोच लूँ, तब भी अपनी बदगुमानी की एक भी ठोस वजह समझ नहीं आती, सिवाय इसके कि पहाड़ों में भेज दिया गया था। इसके अलावा तो बदगुमान होने की कोई वजह नहीं थी और मैं ख्वामखा इतने साल आपसे बदगुमान रहा, आयमा की मोहब्बत को ना समझ पाया। वो तो जाने कब से मुझे चाहती थी, बस मैं ही उल्लू अहमक बेवकूफ़ और बुद्धू समझ नहीं पाया। मम्मी, ये आयमा की मोहब्बत ही तो थी जो वो मुझे इस तरह बहुत भराई आवाज़ में इतनी तवील गुफ्तगू करते। वाहिद के बाजू में किसी ने बहुत ज़ोर से चुटकी काटी थी, मगर वो फिर भी समझ नहीं पाया था। तब किसी ने उसके पैर पर अपना पैर बहुत ज़ोर से मारा था। तब वाहिद बात अधूरी छोड़कर सर उठाए अपने बराबर खड़े आहद वदीद और मोहित को देख रहा था, जो आंखों ही आंखों में जाने कब से उसे सरजंश कर रहे थे। मगर जब वाहिद ने ध्यान नहीं दिया, तब अहद ने उसके बाजू में चुटकी काटकर और वदीद ने पैर मारकर एहसास दिलाना चाहा था। बुद्धू अहमक गधे ऐसी बातें पेरेंट्स के सामने नहीं करते। आयमा की मोहब्बत ला हौला वाला। मोहित गोया अपना माथा पीट रहा था, उसे अहमक अकल से पैदल और जाने क्या क्या कह रहा था। तब वो मम्मी, चाचू, डैडी और दूसरी अम्मी की हल्की हल्की हंसी की आवाज सुनकर सख्त झीम गया था। रवानी में वो क्या कुछ बोल चुका था। उसे सख्त शर्म और खफत महसूस हुई थी, सो वो फौरन ही उठकर अंदर की तरफ भागा, जहां नरजिस भाभी उर्फ कमलो खड़ी पत्थर के मुजस्मे में ढली बस गिरने के करीब थी। दरअसल आयमा के इन अल्फाज को सुनकर भाड़ में जाए सारे अकवाल, जरा अपने और मेरे दुश्मन को बताओ, मैं 10 माह पहले जोड़े गए इस रिश्ते को खुद तोड़ रही हूँ। कमलो ने पत्थर की मूर्ति में ही ढलना था। तुम मुआफ़ी किस चीज़ की मांग रहे हो? आखिर तुमने गलती कौन सी की है? सिर्फ मुझे मुस्तरद किया है, धुतकारा है, और ये कोई बड़ी गलती नहीं जिसकी मुआफ़ी मांग रहे हो। तुमने अपना हक इस्तेमाल किया है, मैं इसी बकवास की मुआफ़ी मांग रहा हूँ। वो यकायक संजीदा हो गया था। कसम से तुम्हें दिल से मुस्तरद नहीं किया, बस मैंने तब तुम्हारे बारे में सोचा नहीं था। मशरकी लड़का था ना, मम्मी के असूल, कायदों और कवानीन में तरबियत पाकर बड़ा होने वाला, फिर कैसे बेहयाई का मुर्तकब हो जाता। मम्मी की बेटी को ताड़ता फिरता। मंगनी से पहले और मंगनी के बाद भी फितरी सी शर्म मुझे एतराफ़ के मरहलों तक ले जाने से घबराती थी। हालांकि तुमसे मोहब्बत तो मेरी गुट्ठी में पड़ी है। तुम्हारे सर की कसम, ऐसे घूर घूर के तो ना देखो। वाहिद ने अदाकारी के अगले पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। मेरे साथ चाल चलने की कोशिश मत करो, मैं तुम्हारी नीयत के खोट से वाकिफ हूँ और ये ड्रामे करने की भी ज़रूरत नहीं। मम्मी और सब लोग तुम्हारी गलतियों को दरगुजर कर चुके हैं। तुम्हारा साबिका मुकाम बहाल हो गया है। तुम इत्मीनान रखो, मैं मंगनी की अंगूठी डैडी को वापस करने वाली हूँ। वाहिद के खामोश होते ही आयमा ने अपने अगले खतरनाक इरादों से भी उसे बाखबर कर दिया था, तो गोया वो उसे माफ करने पर तैयार नहीं थी। वाहिद के दिल को कुछ होने लगा था। कल तुम मुझे मुस्तरद करते थे, आज मैं तुम्हें मुस्तरद करती हूँ। वाहिद के चेहरे पर फैलता धुआं देखकर दिल को कितनी खुशी महसूस हो रही थी। आयमा लम्हों में हल्की फुल्की हो गई थी, मगर यहाँ तो काया पलट चुकी थी। तो तुम मुझे मुस्तरद करती हो महज इसलिए कि मैंने तुम्हें अपनी कम फहमी में बहुत बेहुदा अल्फाज से नवाजा है। मैंने तुम्हारी ज़ात को तो कभी भी रद्द नहीं किया, मैं तो सिर्फ तुम्हारी सोच और तकरीबी जहन से खार खाता था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो कैसे और किस तरह आयमा के दिल की सारी बदगुमानी धो डाले। अपना और मेरा वक्त फजूल तकरार में ज़ाया मत करो। वैसे भी तुमने तो अमेरिका जाकर मेम फरकानी थी और फिर इस नाम नेहाद मंगनी को भी तोड़ना था। मैं तो तुम्हारे इस फ़ोन का इंतज़ार कर रही थी, मगर तुम खुद शर्मिंदगी की बोरी उठाए भाग आए। आयमा ने बहुत वाज़े तौर पर वाहिद की आंखों के गोशे भीगते देखे। मैं तो शुरू से तुम्हारे हिसार में हूँ, वो बुरा हिसार था या अच्छा, मगर कॉलेज का चप्पा चप्पा गवाह है। मैंने हमेशा तुम्हें याद किया, तुम्हारी लगाई बुझाई को, शरारतों को, शातराना चालों और मंसूबों को। तुम कैसे और किस तरह मम्मी से मेरी चतरौल करवाया करती थी, फिर तुम्हारी ड्रामेबाजियाँ जो दरअसल तुम्हारी मोहब्बतें थीं, जिसे मैं अमूमन चालाकी मक्कारी ही समझता था। मैं कितना कम फहम था, कितना बेअकल था। वाहिद की आवाज़ ज़्यादा भर्रा गई तो वो चुप हो गया था, क्योंकि अब आयमा के बोलने की बारी थी और उसका लहजा पहले से कुछ मुख्तलिफ हो गया था, ज़रा नर्म और हल्का फुल्का। अच्छा, आप ज़्यादा जज्बातियत का मुज़ाहरा ना करो। मैं कितना कम फ़हम था, कितना बेअक़ल था। वो उसके लहजे की नकल उतार रही थी। तुम अब भी कम फ़हम और बेअक़ल हो। उसे शदीद गुस्सा आते-आते रह गया था। वो मज़ीद उस पर गुस्सा कर ही नहीं सकती थी। जो मर्ज़ी कह दो, पर मुआफ़ ज़रूर कर दो, क्योंकि मैं तुमसे शादी करने के बाद बहुत अच्छा फ़र्माबरदार किस्म का शौहर बनने का इरादा रखता हूँ। आयमा के चेहरे पर यकायक फैली नरमी को महसूस करके वाहिद का दिल बिल्लियों उछलने लगा था।
تو گویا وہ اپنا مقدمہ جیتنے کے قریب قریب پہنچ گیا تھا۔ ویسے بھی یہ مقدمہ دل تھا، ہار جاتا تو پھر کہاں جاتا؟ تم بے شک ایسے ہی منہ پھٹ بدلحاظ اور بدتمیز ہی رہنا، مگر یہ رشتہ نہ توڑنا۔ حالانکہ وہ مسکرانا نہیں چاہتی تھی، مگر ہونٹ تھے کہ کھلتے ہی جا رہے تھے، اور ناراضی تھی کہ ختم ہی ہوتی جا رہی تھی۔ 100 دفعہ پش اپ کرو تبھی مانوں گی، اتنی آسانی سے تمہاری بکواس بھلانا ممکن نہیں۔ 100 دفعہ نہیں، 102 دفعہ کروں گا، مگر مجھے ذرا اس خوشخبری کا اعلان کر لینے دو۔ بانچھیں چیر کر بولتا ہوا وہ دوسرے ہی لمحے کچن سے نکلتا، اونچی آواز میں اپنے گھر والوں کے ساتھ اکلوتے دوست اسامہ کو فون کھڑکانے جا رہا تھا کہ اس نے دل کا ہارا ہوا مقدمہ جیت لیا تھا۔ ادھر آئمہ سوچ رہی تھی وہ محبت ہی کیا جو دلوں کو تنگ کرے اور انا کی فصیلیں کھڑی کرے، رشتوں کو جوڑنے کی بجائے توڑے۔ اس نے اپنے دل کو وسیع کر کے واحد کی پچھلی غلطیوں کو معاف کر دیا تھا، اور وہ واحد کی آئندہ زندگی میں سرزد ہونے والی غلطیوں کو بھی درگزر کرنے کا ارادہ رکھتی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی انسانی فطرت کبھی بدل نہیں سکتی۔ واحد اچھا خاصا جھگڑالو، بدلحاظ اور منہ پھٹتا، اور ایسی خوبیوں سے آئمہ بھی مبرہ کہاں تھی، مگر فطرتاً وہ دونوں ہی خیال کرنے والے اور محبت کرنے والے تھے۔ اگر آپ کو یہ ناول پسند آیا تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔